Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin summa amin. Tafseer Surah An-Nisa, Raku number 20, Ayat number 135. Ya ayyuhal lazina amanu, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi, walau ala anfusikum, awil walidaini, wal aqrabina, iyakun ghaniyan aw fakiran, fallahu awla bihima, falatattabi'ul hawa, أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرزوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم انصاف کے علم بردار بن جاؤ. قونوا قوامین بالقسط, تم انصاف کے علم بردار بن جاؤ, انصاف کو قائم کرنے والے, انصاف کے لیے کھڑے ہونے والے, اٹھ جانے والے, نا انصافی ظلم زیادتی حق تلفیوں کو دیکھ کر بیٹھے نہ رہو, اس کو بے حسی سے اس کا تماشا نہ دیکھو. جب نا انصافی ظلم اور زیادتی ہوتے ہوئے دیکھو تو کھڑے ہو جاؤ, تم انصاف کے علم بردار بن جاؤ. کس کاسٹ پر؟ خواہ تمہاری گواہی کی عزت خود تمہاری اپنی ذات پر, تمہارے والدین پر اور تمہارے رشتہ داروں ہی پر کیوں نہ پڑتی ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ نساء کے احکامات دیتے ہوئے اب ایک ایسا حکم جو معاشرتی سطح پر ایک بہت بڑی اہمیت کا حامل ہے اس کو بتا اور سمجھا رہے ہیں. میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا اور بہت دفعہ سورہ نساء کے دوران کی بات ہو چکی ہے کہ سورہ نساء میں مختلف سطحوں پر احکامات دیے گئے, گھریلو سطح پر, پھر اس کے بعد افراد کی سطح پر, گھر سے افراد کے بعد ایک گھر پورے کا پورا سسٹم جو ہے گھر کا ایوالو کیا گیا, پھر معاشرتی سطح, پھر بین الحکومتی سطح, پھر فورن افیئرز اور بین الاقوامی سطح پر احکامات, اور اب پھر معاشرے کی اصلاح جو ہے وہ بتائی جا رہی. اسی میں ہمیں محفلوں کے آداب اور ایٹیکیٹس اور ایتھکس بھی سکھائے گئے, اور اب ایک اسلامی معاشرے کے اندر وہاں پہ فلاح کے لیے, کامیابی کے لیے, سکون کے لیے ایک بہترین طریقہ عدل اور انصاف کا قیام, اس کا مشورہ دیا جا رہا ہے. عدل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفت ہے, صفت خداوندی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ العادل ہے, وہ عادل ہے. کیا اس سے قیامت کے دن اس کا عدل مانگنا ہے؟ وہ کہنے والے نے خوب کہا, پنجابی کا ایک شہر ہے, عدل کریں تے تھر تھر کمبن اچیاں شانہ والے ہو, کرم کریں تے بخشے جاون میں جے منہ کالے ہو. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قیامت کے دن عدل نہیں, اس کا کرم مانگنا ہے. اس کا کرم اور اس کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال ہوگی, اس کی بخشش اور اس کا رحم شامل حال ہوگا تو معاملہ آسان ہوگا. اگر وہ عدل کرنے پہ آیا تو بڑی بڑی اونچی شانوں والے عذاب سے دھر دیے جائیں گے, اور اگر کرم کرنے پر آیا تو مجھ جیسا سیاہ دامن شخص بھی انشاءاللہ ضرور بخش دیا جائے گا. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللہ عادل ہے, عدل کرنا اس کی صفت ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ پورے کا پورا کائنات کا نظام میزان نظام عدل پر قائم کیا. اللہ حکم بھی دیتا ہے, وَلَا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَان, میرے اس کائنات کے نظام عدل میں بگاڑ مت قائم کرو,
میں نے اس پورے کے پورے نظام کائنات کو عدل کے نظام پر قائم کیا ہے، تم اس کے عدل کے اندر، اس کے میزان کے اندر تم سرکشی نہ کرو، تم اس کے عدل کے نظام کو برباد اور اس میں بگاڑ نہ پیدا کرو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی عدل کرنے والے ہیں، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کا اسوہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے وہ بھی عادل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی ہم نے پچھلے ہی سبق میں وہ واقعہ پڑھا کہ کیسے وہ بنو ظفر کا ایک شخص طمع یا بشیر بن عبیرک، یہ منافقین اور اس کے ساتھ اس کے منافقین کا بڑا چرب زبان ٹولا تھا، یہ مسلمانوں کا گروہ تھا نا، چوری اس نے کی تھی اور الزام یہودی پر لگایا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاملے کی حقیقت کا جب پتا چلا کہ یہودی نہیں یہ مسلمان منافق چور ہے، تو عدل کا تقاضا کیا تھا اور عدل کے تقاضے ہی کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی کو الزام سے بری ذمہ کر کے اس منافقوں کے ٹولے میں اس بشیر بن عبیرک کے اوپر حد سرقہ جاری کی تھی، گویا یہ عدل تھا، حالانکہ وہ یہودی تھا اور یہ کلمہ گو تھا، لیکن عدل کا تقاضا یہ تھا کہ سزا اس ہی کو دی جائے گی، حد اسی پر جاری کی جائے گی، چاہے وہ مسلمان ہے چاہے وہ نان مسلم ہے، یہ اسلامی معاشرے میں عدل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت طیبہ کا وہ واقعہ کہ ایک مخدومی خاتون نے چوری کا معاملہ کیا، بنو مخدوم کی ایک خاتون تھی اور بڑے اونچے گھرانے کی خاتون تھی اور بڑی معزز گھرانے کی خاتون تھی، اس نے چوری کا معاملہ کیا، مقدمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارش کی گئی اس عورت کو چھوڑ دینے کی، اس پر حد نہ جاری کرنے کی، اور سفارش کس کے حوالے سے کروائی گئی تھی، حضرت اسامہ بن زید، حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت زید بن حارث کے بیٹے، حضرت زید بن حارث خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں، اور پھر حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید مزید حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب پانے والے ہیں، حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ بن زید کے ذریعے سفارش آئی تھی، لیکن جب سفارش آئی تھی اس چوری کرنے والی مخدومی خاتون کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا تھا، آپ نے اس سفارش کو، ایک چور کو چھوڑ دینے کی سفارش کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شدید ناپسند فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، امت کے لیے پیغام تھا، آپ نے فرمایا تھا تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا، تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا جو حدیں جاری کرنے میں اپنے نچلے طبقے کو تو رکھ لیتے تھے اور اپنے اوپر والے طبقے کو چھوڑ دیتے تھے، یعنی جب حدیں جاری کرتے تھے، سزائیں جاری کرتے تھے، تو اوپر والے طبقے کے اوپر حدیں اور سزائیں جاری نہیں کرتے تھے، نیچے والے طبقے کے اوپر سزائیں جاری کرتے تھے، تم ان کی طرح نہ ہو جانا۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا کہ خدا کی قسم انصاف سے جاری کردہ ایک حد 40 دن کی متواتر مسلسل بارش سے بہتر ہے، یعنی ایک روئے زمین پر، ایک بستی پر، ایک علاقے پر مسلسل مفید بارش ہوتی رہے، اس سے زیادہ مفید اثرات یہ ہیں کہ انصاف سے اللہ کے احکامات کی حدود کی، قوانین کی حدیں انصاف سے جاری کی جائے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی سرقہ کرتی تو میں حکم دیتا کہ ان کے ہاتھ بھی کاٹ دیے جائیں۔ یہ ہے وہ انصاف، یہ ہے وہ عدل جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات سے بھی، اپنے نمونوں سے بھی اور حدیث کے نمونوں سے بھی بتا کے۔ اور پھر یہ صرف آپ تک نہیں ہے، صحابہ اکرام جنہوں نے صبح شام آپ کے ساتھ گزارے، آپ کی حدیث اور آپ کی سنت اور سیرت کو دیکھا اور شوق اور شغف سے اپنایا، یہ صحابہ اکرام اجمعین کے اندر بھی نظر آتا ہے۔ حضرت عمر خلیفۃ المسلمین ہیں، بیٹے پر قاضی نے شراب پینے کی حد جاری کی، یہ ہے انصاف۔ خلیفۃ المسلمین کے بیٹے پر آزادی رائے، عدلیہ کتنی آزاد بھی ہے، عدلیہ کتنی حساس بھی ہے، اور عدلیہ کے اندر عدل بھی کتنا ہے، عمر فاروق ہے، اللہ وہ عدل فاروقی ہمیں واپس لوٹا دے، اللہ ویسے عادل حکمران ہمیں عطا فرما دے۔ کیونکہ یاد رکھیے گا عرش الہی کے سائے میں جو 7 لوگ ہوں گے ان میں سے پہلا شخص کون سا ہوگا؟ عادل حکمران۔ یہ وہی عادل حکمران ہے حضرت عمر فاروق کہ جن کے دور خلافت میں ان کے اپنے سگے بیٹے پر شراب کی حد جاری کر کے کوڑے مارنے کا معاملہ اور سزا دی جاتی ہے۔
کوڑے مارنے کے موقع پر قاضی بھی موجود ہے، لوگ بھی موجود ہیں، اور خلیفۃ المسلمین اپنے بیٹوں کو کوڑے مارے جانے کے وقت خلیفۃ المسلمین بھی موجود ہیں. یاد رکھیے گا، صرف موجود نہیں ہے، اسے بڑھ کے معاملہ کرتے ہیں. خلیفہ کا بیٹا ہے، شراب پینے پر درے لگائے جانے کا معاملہ ہے. ہمیں یہ معاملہ پتہ چلتا ہے کہ شریعت میں یہ طریقہ ہے کہ جس قاضی نے کوڑے مارنے کی سزا نافذ کی کرتا ہے اور فیصلہ دیتا ہے، کوڑے مارنے یا درے لگانے کا آغاز وہ قاضی خود کرتا ہے. گویا سزا کا موقع ہے، خلیفۃ المسلمین کا بیٹا ہے، کوڑے لگانا اور کوڑوں کا آغاز کرنا قاضی کا معاملہ ہے. قاضی یہ رعایت کر کے کہ بیٹا خلیفہ کا ہے، حضرت عمر خطاب نے دیکھا کہ قاضی کوڑے کچھ ہلکے مار رہا تھا. خلیفۃ المسلمین کا لحاظ کر کے کہ جن کا بیٹا ہے وہ خلیفہ بھی موجود ہے اور بیٹا بھی خلیفۃ المسلمین کا ہے، حالانکہ اتنا عادل تھا وہ قاضی کہ عدل سے یہ کوڑوں کی حد جاری کی گئی تھی، لیکن حضرت عمر نے دیکھا کہ مارنے والا قاضی کچھ رعایت کر کے کوڑوں کی ضربیں ہلکی لگا رہا ہے. خلیفۃ المسلمین اٹھتے ہیں، قاضی کے ہاتھ سے وہ کوڑا پکڑتے ہیں اور خود اپنے بیٹے کی پیٹھ پر اپنے ہاتھوں سے کوڑے برساتے. عدل کرو، چاہے اس کی زد میں تمہاری اپنی ذات یا تمہارے عزیز و اقارب اور رشتہ دار ہی کیوں نہ آ جائے. اپنا سگا بیٹا اس کی پیٹھ پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عن کوڑے برساتے جا رہے ہیں اور ساتھ کیا کہہ رہے ہیں، امت کے لیے پیغام دے رہے ہیں کہ جب اپنے رب کے حضور حاضر ہو کے تو اس بات کی گواہی دینا کہ تمہارا باپ عدل سے اللہ کی حدیں جاری کرواتا تھا. بیٹے کو کہہ رہے ہیں کہ جب اپنے باپ نے رب کے حضور حاضر ہوگے تو اپنے باپ کے حق میں یہ گواہی دے دینا کہ میرا باپ عدل سے، انصاف سے اللہ کی حدیں جاری کرواتا تھا. اللہ ہمیں ایسی گواہیوں کا حریص بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا کہ عدل کرو، چاہے اس کی زد میں تمہاری اپنی ذات، عزیز رشتہ دار کیوں نہ آ جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نمونہ رقم فرما دیا، صحابہ نے خوش دلی سے مکمل طریقے سے اس کا اتباع کر کے ہمیں دکھا دیا. عدل کرنا ہے اگر معاشرے میں امن چاہتے ہیں، گھروں میں امن چاہتے ہیں، دلوں میں سکون اور امن چاہتے ہیں تو عدل لازم ہے. جس معاشرے سے امن اٹھ جائے گا، نا انصافیاں، ظلم، زیادتیاں عام ہو جائیں گی، وہاں سے امن اٹھ جائے گا. فتنے، فساد، رہزنیاں، ڈکیتیاں، چوریاں عام ہو جایا کرتی ہیں ان معاشروں میں سے جہاں نا انصافیاں رائج ہو جاتی ہیں اور عدل ختم ہو جاتا ہے. عدل کرنا ہے ہر سطح پر، عدلیہ کی سطح پر، کورٹس کی سطح، عدلیہ کی سطح، ہائی کورٹس، سپریم کورٹس، ہر ضلعی سطح پر، جس سطح پر عدلیہ کے معاملات ہیں، فیصلوں کے اندر، حدیں جاری کرنے کے اندر، قوانین کے اندر مکمل عدل کرنا ہے. صرف عدلیہ کی سطح پر نہیں، معاشرتی سطح پر، حکومتی اور معاشرتی سطح کے اوپر بھی عدل کرنا ہے. معاشرتی سطح پر عدل ہر ادارے میں ہوگا، ہر تنظیم میں ہوگا، ہر محکمے میں ہوگا. مثلا معاشرتی سطح پر محکموں میں عدل کیا ہے؟ نوکریوں کے وقت اپوائنٹمنٹس کے لیول پر عدل کیا جائے. جو اصل میرٹ کے لوگ ہیں، جو اصل اس لیول پر پہنچنے والے ضرورت مند اور ایکچوئل میرٹ والے لوگ ہیں، ان کو نوکریاں اور ان کو ملازمتیں دی جائیں، یہ عدل کرنا لازم ہے. معاشرتی سطح پر یہ عدل ہے کہ ملازمتیں، نوکریاں، جابز، حکومت، عہدے، اقتدار صاحب علم اور صاحب صلاحیت لوگوں کو دیے جائیں، اس میں عدل کرنا ہے. ملازمتوں، عہدوں اور اقتداروں میں عدل کرنا ہے، ترقیوں اور پروموشنز میں عدل کرنا ہے، تنخواہوں کے اضافے اور ترقی میں عدل کرنا ہے، جابز اور ڈیوٹیز اور پوزیشنز اور پوسٹ کی ڈسٹریبیوشن میں عدل کرنا ہے. اسی لیے تو امن ہوتا ہے، ورنہ تو اتنا فساد، بگاڑ، انتشار اور فرسٹریشن کریٹ ہو جاتی ہے معاشرے. جب حق تلفیاں ہونے لگیں گی، صاحب علم لوگ جو ہیں وہ محروم ہو جائیں گے اور لا علم اور جاہل لوگوں کو حکومت، عہدے، اقتدار مل جائیں گے، تو ان ناانصافیوں کی وجہ سے تو فرسٹریشنز اور انہی کی وجہ سے تو بے چینیاں معاشرے میں کریٹ ہوتی ہیں. اسی طرح سکولوں اور کالجوں کے معاملے میں عدل اور انصاف لازم ہے. میرٹ کے اوپر داخلے، میرٹ کے اوپر نتائج،
نمبرز، مارکس، بیمانیاں، دھوکے، فراڈ کے ساتھ نمبروں کا لگوا لینا یہ ناانصافیاں ہیں. امتحان کے نتائج میں انصاف ہونا ضروری ہے، نتائج کے بعد ان کے داخلوں میں انصاف ہونا ضروری ہے، سکالرشپس کے ملتے وقت انصاف ضروری ہے، تمغوں کے ملتے وقت انصاف ہونا ضروری ہے. ہر سطح پہ انصاف ہوگا تو معاشرے کے اندر ایک عدم سکون نہیں رہے گا، ایک اطمینان ہوگا، ایک امن ہوگا، اور معاشرے کے اندر فتنہ فساد بگاڑ جو ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا. گھروں کی سطح پر بھی عدل لازم ہے، گھروں کی سطح پر بھی عدل لازم ہے، اور یہ عدل کریں گے والدین، یہ عدل کریں گے والدین، چاہے وہ والدین ماں باپ ہیں، چاہے وہ ساس سسر ہیں. گھروں کے اندر بھی امن کے لیے، استحکام کے لیے، گھر کے اس انفراسٹرکچر کو ٹوٹ جانے، مشتعل ہونے اور بھر کے گر جانے سے بچانے کے لیے گھروں کے اندر عدل لازم ہے. یہ عدل کیسے ہوگا؟ بچوں کے درمیان عدل کرنا ضروری ہے. اولاد کے حقوق میں سے ایک حق ہے کہ بچوں کے درمیان عدل کیا جائے. کسی ایک کی طرف جھک جانا، ایک کو بے جا کا لاڈ پیار دے دینا اور دوسرے کو اگنور کر دینا، یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے. بیٹے بیٹیوں کے درمیان عدل کرنا، حدیث کے الفاظ موجود ہیں نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جو دو بیٹیوں سے آزمایا جاتا ہے، ظاہر ہے بیٹی آزمائش ہے. آج کے معاشرے میں اس کو پالنا، پوسنا، پڑھانا، لکھانا، اس کی عزت، عصمت، آبرو، حیا کی حفاظت کرنا وہ نازک ہے، وہ کمزور، مشکل ہے. تو جو دو بیٹیوں سے آزمایا جاتا ہے اور وہ بیٹوں کو ان پر ترجیح نہیں دیتا، بیٹوں کو ان پر ترجیح نہیں دیتا، کس معاملے میں؟ محبت میں، شفقت میں. آج تو ولادت کے وقت ہی ترجیح دے دی جاتی، کسی خاتون کے حمل ہوتا ہے اور اس کے حمل کی خبر آنی ہوتی اور کچھ دیر تک نہیں آتی، لوگ کہتے ہیں بیٹی ہوگی ہوگی، اسی لیے خبر نہیں آئی. بیٹوں کے ہونے پر، پوتوں کے اور نواسوں کے ہونے پر تو مٹھائیاں تقسیم کی جاتی ہیں لیکن بیٹیوں کے ہونے کی خبر تک نہیں دی جاتی. تو لہٰذا ولادت کے وقت سے لے کر محبت، ان کی توجہ، ان کی تعلیم، ان کی تربیت، یہ ساری چیزوں میں بیٹوں کو بیٹیوں پر ترجیح نہ دینا، یہی بیٹوں اور بیٹیوں کے درمیان عدل ہے. محبت برابر ہوگی، توجہ اہمیت برابر دی جائے گی، ان کے وراثت کے معاملات میں عدل کرنا ہے. زندگی میں اگر ان کو کچھ ہبہ کرنا ہے تو اس میں بھی عدل کرنا ہے. بیٹوں بیٹیوں کے اندر فرق نہ ڈالنے والا، بیٹوں کو بیٹیوں پر ترجیح نہ دے کر بیٹیوں کو اچھی تعلیم اور تربیت دے کر ان کو ان کے بلوغ کے وقت ان کا نکاح کرنے والے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ جنت میں میرے ساتھیوں ہوگا. یہ ہے وہ عدل کا پیمانہ، یہ ہے وہ عدل کا پیمانہ، وراثت میں عدل. اور وراثت میں عدل یہ ہے کہ جو اللہ نے عادلانہ طریقہ سکھا دیا اس کو اپنا لیا جائے گا. ہبہ میں عدل، وہ واقعہ دہرا لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت نعمان بن بشیر، ان کے ایک بیٹے بہت ہی فرما بردار تھے حضرت حارثہ بن نعمان. حضرت نعمان بن بشیر کے دل میں یہ خواہش آئی کہ میں اپنے بیٹے نعمان، حارثہ بن نعمان کو اپنے مال میں سے کچھ مال اور اپنی کوئی ایک آدھ لونڈی اپنی زندگی میں ہبہ کر دوں، تو فتن دے دوں. بیوی سے مشاورت کی، بیوی نے فوراً کہا کہ میں آپ کی بات صرف اور صرف تب مانوں گی جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے معلوم کریں گے، یعنی اس معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے جب تک پتہ نہیں چلے گی میں آپ کی بات نہیں مانوں گی. حضرت نعمان بن بشیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، معاملہ سارا بیان کیا، اپنی سچویشن اور اپنی خواہش کا اظہار کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً دریافت کیا کیا تمہاری اور اولادیں بھی ہیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی ہیں. آپ نے فرمایا پھر یہ معاملہ کیوں؟ کہنے لگے حارثہ میرا بہت ہی فرما بردار سا بچہ ہے. یاد رکھیے گا بس اوقات وہ رجحان اور میلان تو والدین کے دل میں آ ہی جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ظلم کا گواہ نہیں بنتا. تو زندگی میں ہبا میں عدل، موت کے بعد وراثت کے معاملات میں اللہ کے عادلانہ تقسیم، نظام وراثت کی وصیت کا عدل، وارثوں کے درمیان عدل، بہن بھائیوں کے درمیان عدل. اور یاد رکھیے گا یہ عدل صرف اپنے بچوں اور اپنے بیٹوں بیٹیوں کے حوالے سے نہیں ہے، یہ عدل ہماری زندگی میں آگے چل کر بھی لازم ہے. مثلا بیٹی اور بہو کے درمیان عدل ضروری ہے. جو اپنی بیٹی کے لیے چاہتے ہیں، جیسا اپنی بیٹی کے لیے چاہتے ہیں، جو معاملہ اپنی بیٹی کے ساتھ کرتے ہیں
وہی معاملات، وہی حالات، وہی رویے، وہی سب کچھ اپنی بہو کے لیے بھی عادلانہ طریقے سے بحیثیت ساس پسند کرنا عدل کا تقاضا ہے۔ چاہتے ہیں کہ میری بیٹی میرے پاس آئے تو اپنی بہو کو بھی اس کے والدین سے ملنے سے نہ روکنا، یہ عدل کا تقاضا ہے۔ بیٹے اور داماد کے درمیان عدل، جو چاہتے ہیں کہ بیٹا جیسے معاملہ کرے یا داماد میرے ساتھ جو معاملہ کرے وہی اپنے بیٹے کو بھی اجازت دینا، اس کی ترغیب دینا، یہ ہے وہ عدل۔ بہو اور بیٹی کے درمیان عدل، بیٹے اور داماد کے درمیان عدل، اور پھر اس سے بڑھ کر بہو اور بیٹے کے درمیان عدل۔ بہو اور بیٹے کے درمیان عدل، اگر اپنا بیٹا کچھ غلطی، کوئی کمی، کوئی کوتاہی، کسی زیادتی، کسی خطا کا ارتکاب کر رہا ہے تو جسٹ بیکاز وہ میرا بیٹا ہے اس کی سائیڈ نہیں لی جائے گی، یہ ناانصافی ہے، یہ عدل سے تجاوز ہے۔ اس موقع پر اس بہو کا ساتھ دینا ہی عدل کا تقاضا ہے۔ آج آپ نے معاشرے میں دیکھا ہوگا کہ بس اوقات کچھ مائیں، کچھ ساسوں کا رویہ یہ کہ وہ بیٹا جو ہے وہ شراب بھی پیتا ہے، وہ ہر قسم کی بے حیائی اور بدکاری بھی کرتا ہے، اور بہو بیچاری روتی دھوتی شکوہ شکایت کرتی بھی آتی ہے تو ساس بڑے فخر اور گھمنڈ سے کہہ دیتا ہے کہ تو مردوں کی شان ہے اور تم ہی صبر کرو۔ جو غلط کرنے والا ہے اس کی غلطی کو ہائی لائٹ کرنا، اس کو نگیٹ کرنا، اس کے خلاف اٹھنا، چاہے اس کی زد میں میرے اپنے بہن بھائی اور میری اپنی اولادیں ہی کیوں نہ آئیں، یہ بھی عدل کا تقاضا ہے۔ بیٹی سست ہے، بیٹی کاہل ہے، بیٹی پوہڑ ہے، بیٹی مال اڑا رہی ہے، بیٹی شوہر کی نافرمانی کر رہی ہے، ایسی حالت میں اس بیٹی کو سپورٹ کرنے کی بجائے اس کو نگیٹ کر کے داماد کو سپورٹ کر کے اس کی تربیت کرنا، یہ عدل کا تقاضا ہے۔ جیسا اپنے پوتے پوتیوں کے ساتھ چاہتے ہیں ویسا ہی معاملہ اپنے نواسے نواسیوں کے ساتھ کرنا ہے۔ ہر سطح پر عدل، ہر سطح پر عدل۔ میں پھر دوہرا رہی ہوں، یہ پیمانے دیکھ لیجیے، اپنے بچوں کے درمیان عدل، اپنی بیٹی اور اپنی بہو کے درمیان عدل، اپنے بیٹے اور داماد کے درمیان عدل، بہو اور بیٹے کے معاملات میں عدل، اور بیٹی اور داماد کے معاملے میں عدل۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عدل کا تقاضا تو کتنا خوبصورت ہے کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ عدل ہی تھا، یہ پیار میں برابری ہی تھی، یہ محبت اور توجہ اور اٹینشن میں برابری ہی تھی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد نے ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا سوال کیا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو میں زیادہ محبوب ہوں یا فاطمہ؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اخلاق کا یہ پیمانہ سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ ہم سب اپنے آپ کو سوچ کے اور رکھ کے تو دیکھیں، کیا کبھی یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک داماد کے ذہن میں یہ خیال بھی آ جائے کہ میں بیٹی جتنا عزیز ہو سکتا ہوں؟ بہو کے دل میں یہ خام خیالی آ جائے کہ میں بیٹے جتنی عزیز ہو سکتی ہوں؟ یہ ہے وہ اخلاق کا پیمانہ جو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو سکھا دیا۔ اب عدل کا کتنا پیارا جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی محبت سے جواب دیا تھا، علی تم فاطمہ سے زیادہ پیارے ہو، فاطمہ تم سے زیادہ محبوب ہے۔ یہ ہے وہ عدل کا پیمانہ۔ جب وہ بچہ میرا بچہ بن جاتا ہے، میرے اس رشتے میں بند جاتا ہے، تو پھر مجھے بحیثیت ایک بڑے فرد کے، اس گھر کے رہنما اور رائی اور رائیہ کے طور پر مجھے مکمل عدل کی تربیت میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دی۔ رشتے داروں کے درمیان عدل، بہن بھائیوں کے درمیان عدل، ایک حق پر ہے تو اس کی معاونت ہوگی، اور ایک ناحق اور ظلم اور زیادتی کر رہا ہے، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ مالدار ہے، چاہے وہ مجھے زیادہ رسول دینے والا ہے، لیکن بہن بھائیوں کے درمیان عدل۔ اور پھر یاد رکھیے گا، میکے اور سسرال میں عدل بھی لازم ہے، میکے اور سسرال کے معاملات میں بھی عدل لازم ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے ہر ہی مرلے، ہر ہی ریلیشن شپ، ہر ہی معاملے میں اس عدل کو اپنے لیے لازم تھان کر اللہ اپنی زندگیوں میں امن، سکون اور سکینہ بھرنے کی توفیق عطا فرما دے۔
اللہ نے فرمایا کہ امن کے گواہ علم بردار بن جاؤ، چاہے تمہاری گواہی کی عزت خود تمہاری اپنی ذات یا تمہارے والدین یا تمہارے رشتہ داروں ہی پر کیوں نہ پڑتی ہو، فریق معاملہ خواہ مالدار ہو یا غریب ہو، اللہ تم سے زیادہ ان کا خیر خواہ ہے۔ یعنی ایسا نہ ہو کہ تم فیصلہ کرنے لگے ہو اور فیصلہ کرتے وقت ایک شخص بہت غریب ہے اور تمہیں ترس آ جائے، ہائے بیچارہ۔ یعنی چور اگر غریب ہے تو اس پر، اس کی غربت میں اس پر ترس نہ کر لینا، یا اگر کوئی شخص جو ظلم کر رہا ہے وہ بڑا مالدار ہے یا صاحب رسوخ ہے یا بڑا با اقتدار ہے اور تم اس کے ڈر میں نہ آ جانا۔ بس اوقات ایک کمزور کے لیے ترس کی کیفیت آ جاتی ہے اور ایک طاقتور صاحب اقتدار اور صاحب مال کے لیے ایک ہیبت اور روب کی کیفیت جو ہے وہ عدل میں رکاوٹ بن جاتی ہے۔ اللہ نے فرمایا فریق معاملہ خواہ مالدار ہو یا غریب، اللہ تم سے زیادہ ان کا خیر خواہ ہے۔ لہٰذا اپنی خواہشات نفس کی پیروی میں عدل سے باز نہ رہو، اور اگر تم نے لگی لپٹی بات کہی یا سچائی سے پہلو بچایا تو جان رکھو جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان لے آؤ۔ یہ کیا بات ہوئی؟ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان لینے والو، آمنو، ارے وہ تو پہلے ایمان لائے ہیں۔ نہیں، وہ پہلا ایمان کیا تھا؟ وہ صرف ان کی زبان کا دعویٰ تھا۔ کلمہ پڑھ لینا ایمان نہیں ہوا کرتا، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ یہی کہا جا رہا ہے، اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، کلمہ گو لوگو، تم جو کہتے ہو ہم ایمان لے آئے ہیں، اب حقیقی طور پر ایمان لے آؤ۔ حقیقی ایمان کیا ہے؟ صرف اللہ کو ماننا ایمان نہیں ہے، اللہ کو ماننے کا اعلان کرنے والوں، اپنے آپ کو ایمان کے دائرے میں شامل کرنے والوں، اللہ کو ماننے کے بعد اللہ کی بھی مان لو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کے بعد ان کی ایکچولی کال فیل عمل سنتوں کو بھی مان لو، قرآن کو ماننے کے بعد قرآن کی مان لو۔ اے ایمان لانے والو، واقعی ایمان لے آؤ ساتھ اللہ کے اور اللہ کے رسول کے، اور اس کتاب کی وہ جو نازل کی ہے اللہ نے اس کے رسول پر، اور وہ کتاب جو اتاری گئی پہلے سے۔ جو کوئی کفر کرے گا اللہ اور اس کے ملائکہ اور اس کی کتابوں اور اس کے رسول اور روز آخرت سے، وہ گمراہی میں بھٹک کر بہت دور نکل جائے گا۔ رہے وہ لوگ جو ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے، تو اللہ ہرگز ان کو معاف نہیں کرے گا اور نہ ہی کبھی ان کو راہ راست دکھائے گا۔ اور جو منافق اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق بناتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں سے کچھ آیات میں منافقوں کی کچھ صفات، ان کے کچھ رویے اور ان کے کچھ انجام بتائیں گے۔ اگلے رکوع میں منافقوں کی کچھ صفات بھی بتائی جائیں گی، ان کے کچھ رویے بھی بتائے جائیں گے، ان کی عبادات کے کچھ لچھن دکھائے جائیں گے، اور ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ان کا انجام بھی بتائیں گے۔ ذرا دہرا لیجئے، سورہ بقرہ میں بالکل ابتدائی رکوعات میں ہم نے منافقین کی صفات کا تذکرہ کیا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ کی ان ابتدائی رکوعات میں منافقین کی جو صفات بتائی تھیں، دہرائے، بتایا گیا تھا بما کانوا یکسبون، وہ جھوٹ بولتے تھے، فتنہ فساد کرتے تھے، گھریلو سطح پر، معاشرتی سطح پر، حکومتی سطح پر، کسی پر کرتے تھے، وہ کیا تھے؟ اولئک ہم المفسدون، فساد کرتے تھے۔ جب ان کو کہا جاتا تھا کہ تم ایمان لے آؤ تو ایمان لانے والوں کو تو بے وقوف سمجھتے تھے، پھر وہ کیا کرتے تھے؟ ان کے قول اور فعل میں تضاد تھا۔ یہ چار صفات ہمیں سورہ بقرہ میں بتائی گئیں، اور پھر ہم نے کچھ احادیث کے حوالے سے منافقین کی صفات دیکھی تھیں۔ کیا صفات تھیں؟ بخاری شریف کی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جس شخص میں چار صفات ہوں گی وہ کیا ہے؟ وہ پکا منافق ہے، اور جس میں ان میں سے کچھ کم ہے ان میں نفاق کا رنگ ضرور ہے، جب تک وہ یہ چاروں عادتوں میں سے کچھ چیزیں چھوڑ نہ دے۔ کیا ہے؟ جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب امانت دیا جاتا ہے تو امانت میں خیانت کرتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، اور جب لڑتا ہے وَإِذَا خَاصَمَا، جب جھگڑتا ہے تو پھٹ پڑتا ہے یا گالی بکتا ہے۔ اسی طرح ہم نے حدیث میں
یہ پچھلا سبق ہے جو میں اور آپ دہرا رہے ہیں. حدیث میں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہ منافق کی اثر کی نماز ہے. منافق کی اثر کی نماز, سستی کی نماز جو ہے وہ بھی منافق کی نشانی کہی گئی تھی. اور حدیث نے یہ بھی بتایا تھا کہ منافق پر عشاء اور فجر کی نماز بھاری ہوتی ہے. اور ہم نے حدیث وبارکہ کے ذریعے یہ بھی دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنی زندگی میں نہ جہاد کیا اور نہ ہی کوئی جہاد کی خواہش اس کے دل میں آئی, یعنی نہ کیا اور سوچا بھی نہیں کہ میں نے جہاد کرنا ہے, تو وہ نفاق کی حالت میں مرا. تو لہٰذا ہم نے یہ صفات دیکھی. آج کے ان رکوعات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اب منافقوں کی کچھ اور صفات بتا رہے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں, اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا ولی بناتے ہیں. گویا یہ منافقانہ عادت ہے, ولایت کے لیے ولی بنانے کے لیے ان کے پاس اہل ایمان مومن لوگ اویلیبل ہیں, لیکن ان مومنوں کو اور اہل ایمان کو چھوڑ کر وہ کافروں کو اپنا ولی بناتے ہیں. ولی کون سا ہوتا ہے دوست؟ ولی کون سی ریلیشن شپ ہے؟ یہ سارے کا سارا پچھلے اسباق ہے جو ہم ریوائز کر رہے ہیں. ولی وہ دوست ہوتا ہے جس کی محبت دل میں گہری گڑ رچ بس جاتی ہے. ولی وہ دوست ہوتا ہے جس کے ساتھ اپنے راز و نیاز اور بھید بانٹے جاتے ہیں. ولی وہ دوست ہوتا ہے جس سے مشورہ لیا جاتا ہے, جس سے رہنمائی لی جاتی ہے. ولی وہ دوست ہوتا ہے جس کو ہم کاپی کرتے ہیں, جس کو ہم فالو کرتے ہیں, آئیڈلائز کرتے ہیں. اور ولی وہ دوست ہوتا ہے جس کے ساتھ اپنے فرصت کے لمحات گزار کے ہم فرصت کے انٹرٹینمنٹ کے طریقے اسی کے طریقے اور اسی کی ڈھب پہ گزارتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا ان کے پاس مومن اویلیبل ہیں, لیکن مومنوں کو چھوڑ کے یہ کافروں کو اپنا ولی بناتے ہیں, انہی کے ساتھ دوستیاں لگاتے ہیں, انہی کو راز و نیاز بتاتے ہیں, انہی سے مشورے کرتے ہیں, انہی کو کاپی کرتے ہیں اور انہی کی طرح کی انٹرٹینمنٹس اڈاپٹ کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کو خوشخبری سنا دو, انہیں سرکاسٹکلی کہا جا رہا ہے نا, ان کو خوشخبری سنا دو کہ انہیں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے. کیا یہ لوگ عزت کی طلب میں ان کے پاس جاتے ہیں, حالانکہ عزت تو ساری کی ساری اللہ ہی کے لیے ہے. اللہ اس کتاب میں تمہیں پہلے ہی حکم دے چکا ہے کہ جہاں تم سنو کہ اللہ کی آیات کے خلاف بکا جا رہا ہے اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, وہاں نہ بیٹھو. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کتاب میں اللہ تمہیں پہلے سے حکم دے رہا ہے. حالانکہ ابھی تک ہم نے جتنی سورتیں پڑھی, سورہ بقرہ پڑھی, سورہ آل عمران پڑھی, اور اب ہم سورہ نساء کی بھی تقریباً تکمیل پر پہنچ رہے ہیں, ابھی تک تو اس سے ملتی جلتی آیت ہمارے ہاتھوں سے, ہماری نظروں سے نہیں گزری. اصل میں ترتیب کے اعتبار سے اس سے ملتا جلتا حکم پہلے مکی سورتوں میں آ چکا ہے. تو گویا ترتیب کے اعتبار سے نہیں, نزولی اعتبار سے یہ حکم پہلے آ چکا ہے, لیکن ترتیب کے اعتبار سے اس سے ملتا جلتا حکم ارینجمنٹ کے حساب سے بعد والی صورتوں میں آئے گا, لیکن نزولی اعتبار سے وہ سورہ نساء سے پہلے مکی صورتوں میں اس سے ملتا جلتا حکم پہلے آ چکا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ منافقانہ روش سے بچنے کا طریقہ سکھا رہے ہیں کہ یہ منافقوں کی روش ہے, تم ایسا طریقہ نہ اپنایا کرو. کون سا طریقہ؟ کہ جب تمہارا گزر کسی ایسی محفل میں ہو جہاں اللہ کے احکامات کے خلاف بکا جا رہا ہے تو تم وہاں نہ بیٹھا کرو. کیوں کیوں نہ بیٹھیں؟ وہ محفل چاہیے جتنی مرضی انٹرٹیننگ کیوں نہ, اس محفل کے اینڈ میں جتنا مرضی کھانا اچھا بعد میں کیوں نہ ملنا, ہم کیوں نہ بیٹھیں, ہم کیوں نہ کھائیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا فلا تقعدوا معہم, تم ان کے ساتھ نہ بیٹھنا. کب تک؟ حتی یخوضوا فی حدیث غیرہ, یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں لگ جائیں. کیوں نہ بیٹھیں؟ انکم اذا مثلہم, تم ان کے ساتھ بیٹھو گے ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے بن جاؤ گے, خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رم پکڑے گا, تم انہی جیسے بن جاؤ گے اور تمہارا انجام بھی انہی جیسا ہو جائے گا. بڑے واضح طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لا تقعدوا, تم ان کے ساتھ نہ بیٹھنے کا حکم دے کر مسلمانوں کو, مومنوں کو منافقانہ روش سے بچنے کا طریقہ سکھا دیا. کیسی محفلوں میں نہ بیٹھا کرو, لا ہے نا قرآن کا, اس کو سمجھنا جاننا ضروری ہے. ایسی محفلوں میں جہاں اللہ کے احکامات اور اللہ کی آیات کے خلاف بولا جا رہا ہے, نہیں قرآن کیا کہہ رہا ہے, بکا جا رہا ہے. کویا یاد رکھیے گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک جب کوئی شخص قرآن و حدیث کے احکامات کے خلاف ورزی تنقید میں, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, استہزاء میں یا نگیشن میں بات کرتا ہے, وہ اللہ کے نزدیک بات نہیں ہے, اللہ کے نزدیک وہ بکواس اور خرافات, اس کو رد کر دیتا ہے اللہ, اس کو ناپسند کرتا ہے اللہ.
بات کرنے والے کو بھی رد کیا جا رہا ہے، بات کی ہوئی کو بھی بکواس کہا جا رہا ہے، اور مومنوں کو تاکید کی جا رہی ہے جہاں ایسی بکواس اور خرافات کا طریقہ جاری ہو، تم وہاں نہ بیٹھنا، اگر تم بیٹھو گے تو تم انہی میں سے ہو جاؤ گے۔ کون سی محفلیں؟ کہا تو یہ جا رہا ہے کہ جہاں اللہ کی احکامات اور آیات کے خلاف بکا جا رہا ہو۔ بولنا اور قرآن اور حدیث اور اسلام کے احکامات کے خلاف بات کرنا قولی بھی ہو سکتا ہے اور عمل یا فعل سے بھی ہو سکتا ہے۔ بات کر کے بھی قرآن اور حدیث کے احکامات کی نعوذ باللہ استہزاء، تنقید اور تردید ہو سکتی ہے، اور اپنے عمل سے، عملی طریقے سے بھی اس کے خلاف مزاحدہ کیا جا سکتا ہے۔ بات کی جا رہی ہوتی ہے، آپ دیکھیں بہت سی جگہوں پر قرآن اور حدیث کے احکامات کا نعوذ باللہ مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ قرآن کی حدود، قرآن کی قوانین، قرآن کی تعلیمات، کیا قرآن پڑھنے پڑھانے والوں کا مذاق کیا جاتا ہے؟ اللہ کے شاعر کا کھلم کھلا مذاق۔ آج کتنے ٹی وی پروگرامز ہیں، میڈیا کے اوپر ٹاک شوز، میڈیا کے اوپر کتنے ٹاک شوز، کتنے باتیں کرنے والے، کتنے سپیکرز بڑی چرب زبانی کے ساتھ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ قرآن کے احکامات، شریعت کی حدود، قرآن اور دین اسلام کے قوانین کی تنقید کرتے ہوئے، ان کا مذاق اڑاتے ہوئے، ان کو نگیٹ کرتے ہوئے، یا کھلم کھلا یہ کہتے ہوئے کہ قرآن اور حدیث میں یہ احکامات نہیں ہیں۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ، یہ کرتے ہوئے کیا خیال ہے نظر نہیں آتے؟ بھرے پڑے آج کے ٹی وی کے ٹاک شوز یہ سارے رویوں سے۔ قرآن و حدیث کی تعلیمات کا اور قرآن کے قوانین کا کھلم کھلا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اور صرف یہی نہیں، بہت سی محفلیں، بہت سے ایلیٹش سے لوگ، بہت سے لوگ جو اپنے آپ کو بڑے لٹریٹ سمجھتے ہیں، بہت پڑھا لکھا سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، دہریہ ذہنیت کے لوگ، لا دین لوگ، آج قرآن کے احکامات کا مذاق اپنی محفلوں میں اور اپنی چوپالوں میں اور اپنی ڈرائنگ روم کنورسیشنز میں یہ عام نظر آتا ہے۔ تو شریعت نے کہا کہ اگر تمہارا انکاؤنٹر کسی ایسی جاہلانہ نشست یا کسی ایسی جاہلانہ محفل کے ساتھ ہو جائے، آرزن الجاہلین، پھر جاہلوں کے ساتھ نہ بیٹھنا۔ اور کب تک نہ بیٹھنا؟ ان کو ہمیشہ کے لیے نہ چھوڑ دینا، جب وہ کسی اور بات میں آ جائیں، اپنا ٹاپک، اپنا موضوع، اپنا رویہ چینج کر دیں تو پھر انٹریکٹ کر لو۔ دوسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ جب تمہارا گزر کسی ایسی محفل، کسی ایسی انوائرمنٹ سے ہو جہاں عملی طور پر قرآن و حدیث اور اسلام کی تعلیمات کا عملی مذاق اڑایا جا رہا ہو۔ قرآن و حدیث کی تعلیمات کا عملی مذاق کیا ہے؟ عملی مذاق یہ ہے کہ قرآن، حدیث، دین کی تعلیم، احکامات، رنگ، ڈوز، ڈونٹس کو واضح طور پر جاننے کے بعد، پہچاننے کے باوجود، ان کی کراہت، ان کی حرمت کو سمجھنے کے باوجود، کوئی کھلے عام کرے اور فخر سے کرے، دندناتا پھرے اور تکبر اور دھونس سے کرے، یہ کیا رویہ ہے؟ یہ رویہ یہی شو کرتا ہے، as if I'm just not bothered۔ قرآن نعوذ باللہ جو کہتا ہے وہ کہتا رہے، حدیث نعوذ باللہ جو بتاتی ہے وہ بتاتی رہے، مجھے اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، نعوذ باللہ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ یہ ہے وہ عملی مذاق جو بس اوقات لوگ اپنی محفلیں برپا کر کے قرآن و حدیث کا اڑانے کا ارتکاب کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنا دے۔ مثالیں دے کر یہ محفلیں اگر آج آپ کے معاشرے میں دیکھیں تو کثیر تعداد میں ایسی محفلیں موجود ہیں۔ آج کے کانسرٹس، مخلوط محفلوں کا ناچ گانا، وہ فرشی محفلیں، نیو ایئر کی محفلیں، وہ بسنت کی محفلیں جس میں ناچ گانا، موسیقی اور فلک شگاف موسیقی لگا دی جاتی ہے، وہ فیشن شوز، وہ برہنہ لباس، وہ بے حیائی کے نظارے، یہ سب کیا ہے؟ سارا کچھ جاننے سمجھنے کے باوجود اگر ایسی محفلیں برپا کی جاتی ہیں تو کیا کھلم کھلا قرآن و حدیث کی آیات کا مذاق نہیں ہے یہ؟ اور پھر سب سے بڑھ کر آج کی شادیاں، وہ مہندیاں، وہ ڈھولکیاں، وہ مائیوں، وہ ڈانس فلورز، وہ ڈسکو لائٹس، جہاں پر جوان بچیاں سارے نامحرموں کے سامنے، وہیں چوکیدار، وہیں بیرے، وہیں کک، وہیں ویٹر، وہیں ڈرائیور، وہاں سب کے سب، اور وہیں پر ان کے اپنے نوجوان کزنز کندھے سے کندھا ملا کے نامحرموں کے ساتھ اپنے بال کھور کر، بے حیائی کے لباس پہن کر، انگریزی گانوں کے تال اور تاپ کے اوپر ناچتی اور کودتی بھی نظر آتی ہیں، اور وہیں ان کے تہجد گزار اور ان کے عبادت گزار نانا، دادا، پھوپھا، چچا تالیاں بجاتے نظر آتے ہیں۔ مجھے بتائیں کیا یہ قرآن و حدیث کی تعلیمات کا کھلم کھلا مذاق نہیں ہے؟ تو اور کیا ہے؟
یہ کھلم کھلا مذاق ہے کہ قرآن اور حدیث نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ جو احکامات صادر فرماتے ہیں ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے۔ ارائیت الذی یکذب بالدین، یہ وہ لوگ ہیں جو آخرت کو جھٹلاتے ہیں۔ تو یہ وہ محفلیں جہاں پہ کھلم کھلا اللہ کی احکامات کی نافرمانی، سرکشی، حدود سے تجاوز کا طریقہ رائج ہے، اور nobody is bothered۔ ان محفلوں پر فخر کیا جاتا ہے، تفاخر کیا جاتا ہے۔ مجھے کل ہی کسی نے خبر دی، شہر کے اندر برپا کرنے والوں نے اپنی بہت ہی اکلوتی سی لاڈلی سی اپنی بیٹی کے مائیوں کے اوپر ہمارے ہمسائے ملک سے ایک کوئی ان کا بہت ہی رینؤنڈ سا سنگر بلوایا 1 کروڑ روپیہ دے کر۔ ارے اللہ کے بندوں، کے ہمیں خوف خدا بھی دل سے سلب ہو گیا؟ کتنا بھوک، کتنا افلاس، کتنا فقر و فاقہ میری اس بستی میں، دین کی دعوت کو کتنی ضرورت میرے آپ کے مال کی، اور ہمارے پاس اتنا فالتو زائد مال اس بے حیائی فحاشی اوریانی کی محفلوں میں شرابیں پلا کر، ہندوؤں کے سنگروں کو بلا کر کروڑ کروڑ روپیہ اس کی ایک رات کی اجرت میں لگا دیا جاتا ہے۔ تو قرآن یہی کہہ رہا ہے کہ ایسی کھلم کھلا اللہ کی نافرمانی کی محفلوں پر اگر تمہارا گزرو تو تم کم از کم وہاں بیٹھو تو نا۔ واضح طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ان محفلوں کا حصہ بننے اور ان محفلوں میں شامل ہونے سے لا تقعدوا معہم میں واضح طور پر یہ حکم بتا دی ہے۔ کیوں نہیں بیٹھنا؟ سب سے پہلی بات، حدیث میں آتا ہے نا کہ جب تم کسی ظالم کو دیکھو تو تمہیں چاہیے کہ تم اسے ہاتھ سے روکو، ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو، زبان سے نہیں روک سکتے تو کم از کم دل میں برا محسوس کرو، اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ محفلیں، ان کے حسن، ان کے رنگ، ان کی روشنیاں، ان کے موسیقی کے تال تاپ، یہ نگاہوں کو خیرہ کر دینے والی چیزیں، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ بھی مومنوں سے چھین لیا کرتی ہیں۔ اس تال کے اوپر کسی کا ایک ہاتھ یا اس کا پاؤں لے میں ہل گیا تو یاد رکھے گا وہ ایمان کا آخری درجہ بھی نہیں رہے گا۔ اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے انسان کا، ایک مومن کا سب سے قیمتی خزانہ، میری سب سے قیمتی متاع، میری سب سے پریشس کموڈٹی، میری اور میری اولادوں کا ایمان ہی تو ہے۔ اپنی تجوریوں میں باندھتے پھرتے ہیں، ان کو حفاظتیں کرتے پھرتے ہیں، اپنے مالوں کی اور اپنے ڈائمنڈز کی اور اپنے سولیٹیئرز کی اور اپنے سونے چاندیوں کو بند کر کر کے رکھتے ہیں تجوریوں میں، میرا ایمان میرا سب سے بڑا خزانہ ہے۔ اگر کسی محفل میں یہ لٹ گیا، کسی ماحول میں اس کا جنازہ اٹھ گیا، تو ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے کہ اس کو دل میں بھی برا محسوس کرو۔ اس محفل کی رنگینی میں اگر دل کی کراہت کسی موقع پر نہ آئی تو ایمان کا شرازہ بکھر جائے گا۔ اپنے ایمان، اپنی حیا، اپنی عصمت، اپنی آبرو، اپنی نگاہوں، اپنی کانوں، اپنے دل کی حفاظت کا تقاضا ہے کہ نہ خود بیٹھے اور نہ اپنی اولادوں کو بیٹھنے دیں۔ میں پھر وہی جملہ دہراؤں گی، ارے وہ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑ لیا کرتا ہے۔ صحبت کا اثر، ماحول کا اثر، اور اتنی اٹریکٹیو اور اتنی شیطانی ماحول کا اثر ضرور ہی ایمان پر ہوگا۔ اپنے ایمان کو بچانے اور اپنی حیا کو بچانے، اپنی نگاہوں اور کانوں اور دلوں اور عصمتوں کو بچانے کے لیے ایسے ماحولوں سے اجتناب کرنا ضروری ہے۔ پھر اگر ان میں بیٹھو گے تو اللہ نے دوسری وجہ بتائی، وہاں بیٹھنا کیوں نہیں ہے؟ بیٹھو گے تو اللہ کی نظر میں انہی جیسے ہوگے، برپا کرنے والے اور برپا کیے جانے کے بعد بیٹھنے والے اللہ کی نظر میں یکساں ہیں۔ جس نے برپا کی اور جس نے برپا ہونے کے بعد اس کا حصہ بننے کا طریقہ اختیار کیا، ان کا بھی مواخذہ ایسا ہی ہے۔ اللہ نے آگے فرما دیا، ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیع، وہ جو برپا کریں گے وہ بھی منافق، کلمہ گو ہونے کے بعد برپا کرو گے تو نفاق کا رنگ ہے، اور کلمہ گو ہونے کے بعد برپا کی ہوئی محفل میں بیٹھو گے تو تمہارے اندر بھی وہی رنگ ہے۔ میں منافقوں اور کافروں کو سب کو جہنم میں جمع کر دوں گا، ان منافقانہ رویوں کے بدترین جہنم کے انجام سے بچنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم وہاں نہ بیٹھیں۔ اب سب سے پہلے میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ یاد رکھیے گا، قرآن کا طالب علم، قرآن کا داعی، دین کا مبلغ، قرآن کو تھامنے والا پھر صرف اپنی ذات کی پروجیکشن نہیں کرتا،
قرآن اور حدیث کو تھامنے کا دعویٰ کرنے والا قرآن اور حدیث کا طالب علم پھر نمائندہ بن جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اس کو ایک پلیٹ فارم پر کھڑا کر دیتے ہیں اور وہ دین اسلام کا پلیٹ فارم ہے. دین کا دائی, دین کا مبلغ پھر نمائندہ ہے اس دین کا. وہ پھر اپنی ذات کی پروجیکشن نہیں کر رہا, اپنے گھرانے کی پروجیکشن اور نمائندگی نہیں کر رہا. کوئی خاتون جب دین کے دعوت اور شعبے کے ساتھ منسلک ہو جائے گی, میری کوئی بہن, کوئی بیٹی, میری کوئی ماں جب دائیہ بن کے نکلے گی, جب مبلغہ بن کے نکلے گی, جب معاشرے میں اپنا تعارف قرآن کی طالبہ کے طور پر یا قرآن کی معلمہ کے طور پر کروائے گی, تو پھر وہ فلاں فلاں کی بیٹی یا فلاں فلاں کی بیوی نہیں رہا کرتی, پھر وہ قرآن کا نمائندہ بن جاتی ہے. اس کے رویوں کے ساتھ, اس کے اخلاق, اس کا لباس, اس کے معاملات, اس کی ڈیلنگ, اس کی پریزنس اور اس کی ایبسنس پھر قرآن کی گواہی دیتی ہے. اس کے اخلاق سے لوگ قرآن کا اخلاق سمجھتے ہیں, اس کے معاملات سے لوگ قرآن کے معاملات کو سمجھتے ہیں, اس کے رویوں سے, اس کے لباس سے لوگ لباس و تقویٰ کا تصور قائم کرتے ہیں. اور اس کی ایک جگہ میں حاضری اور اس کی ایک جگہ پہ موجودگی اس بات پر سٹیمپ لگا دیتی ہے کہ شاید یہ قرآن کی حدود کے مطابق ہے. خدارہ اگر ایسی محفلوں کے اندر بیٹھ کر کسی کے بیٹھنے کی وجہ سے اس چیز کے حق ہونے پر سٹیمپ لگ گیا, تو کہیں اس محفل کے برپا کرنے والوں سے سٹیمپ لگانے والوں کا گناہ زیادہ نہ ہو جائے. اگر آپ کا تعارف آپ کے معاشرے میں, آپ کے گھرانے میں یہ ہے کہ آپ قرآن پڑھتی ہیں, آپ حدیث پڑھتی, سیکھتی, سکھاتی ہیں, تو آپ کی وہاں پر محض موجودگی اس چیز پر مہر لگا دے گی کہ یہ حق ہے. اللہم آرنا الحق حقا واتبع, اللہم آرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللہ سبحانہ تعالیٰ حق کو حق کر کے دیکھنے والا بنا دے اور پھر اس پہ جمنے کی توفیق عطا فرم, اور اللہ باطل کے خلاف اٹھنے اور باطل کو سٹیمپ لگانے والا بدبخت نہ بنا دے. وہ موجودگی سٹیمپ لگا دیتی ہے. اور یہ بھی بتا دوں میں آپ کو کہ صرف موجودگی سٹیمپ نہیں لگاتی, ایبسنس اور غیر موجودگی بہت بڑا پیغام بھی دے دیا کرتی ہے. اپنی غیر موجودگی کے ساتھ حاضرین کو ایک پیغام بھی دے دیجیے. ایک برپا کرنے والی بہن کی بہن جب اس شادی پر, اس ڈھولکی پر, اس مائیوں پر نہیں ہوگی, تو وہ لمحہ فکر بن جائے گا باقی لوگوں کے لیے. اس کی بہن اس محفل پر موجود کیوں نہیں ہے؟ اس کی نند اس محفل میں موجود کیوں نہیں ہے؟ وہ قرآن پڑھانے والی اس بہن, وہ قرآن پڑھانے والی یا پڑھنے والی اس بھابھی کی غیر موجودگی اس موقع پر بذات خود ایک سوالیہ نشان بن جائے گی. بہت سے ذہنوں کو اس سارے کے سارے عمل کے ناحق اور باطل ہونے کی سوچ کی طرف مائل کرنے کا ذریعہ بن جائے گی. اپنی موجودگیوں سے ان تمام چیزوں کے حق ہونے پر سٹیمپ لگانے کا طریقہ, یہ مجھے اور آپ کو سب کو بچنا ہے اس چیز سے. نہ ایسی محفلیں خود برپا کرنی ہیں اور نہ ہی ایسی محفلوں کا حصہ بننا ہے. اپنے ایمان کی حفاظت, اپنی آخرت کی حفاظت, اپنی فکر آخرت اور اپنی عاقبت کو سنوارنے کے لیے, اور پھر معصوم بھولے بھالے وہ لوگ جو حقیقی قرآن کے احکامات کو نہیں سمجھتے, ان کو کہیں بگڑ جانے سے بچانے کے لیے بھی. یاد رکھیے گا, بہت سے عزیز و اقارب کی غیر موجودگی شاید لوگوں کے ذہنوں کو متحرک کر دے, لوگوں کو سوچنے اور اپنے ہاتھ روکنے پر مجبور کر دے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں وہ طاقت عطا فرما دے کہ ہم ایسی چیزوں کو اپنی ہاتھ سے روک سکیں, اپنی زبان سے روک سکیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر کچھ نہ کر سکیں تو اپنی عدم موجودگی کے ساتھ ان کے باطل ہونے پر سٹیمپ لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ شریعت کے احکامات کو صحیح طریقے سے سمجھ کر ان کو اپنانا ہم سب کے لیے آسان بھی بنا دے. اللہ نے فرمایا کہ جہاں کفر بکا جا رہا ہو, ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, وہاں نہ بیٹھو. کب تک؟ جب تک لوگ کسی دوسری بات پہ نہ لگ جائیں. اب اگر تم ایسا کرتے ہو تو تم انہی کی طرح ہو, ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہو. اس نے برپا کر لی کیونکہ اس کے پاس مال تھا, تم برپا نہ کر سکے, تم شامل ہو گئے. تو لہٰذا اگر تم وہیں بیٹھو گے تو تم انہی کی طرح ہوگے. یقین جانو بڑی بڑی ہی ہے بتناک ہے یہ آیت. ان اللہ, انہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بے شک,
اس میں شک نہ کرنا، کوئی شک و شبے سے کی بات ہی نہیں، شک و شبے سے بالا ہے یہ حقیقت، ان اللہ، بے شک اللہ، اور جو کام اللہ کرے گا وہ تو کام ہونا ہی ہونا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ میں یہ کروں گا، اس کی بات تو سچی ہونی ہی ہونی ہے، اللہ بتا رہا ہے کہ اس میں شک کوئی نہ کرنا، کہ اللہ کیا کرے گا، جامع وہ جمع کرنے والا ہے کس کو، ذرا خود پڑھ لیجئے، نفاق کا انجام آج اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے، وہ سچا رب خود کہہ رہا ہے کہ اس میں شک نہ کرنا، اس میں تردد اور کنفیوژن کا شکار نہ ہونا، اللہ خود کرے گا، وہ جمع کرنے والا ہے المنافقین، سارے کے سارے منافقوں کو جن کے اندر نفاق ہے، نفاق کی صفات کو جاننا، پہچاننا، سمجھنا اور ہر منافقانہ رویے سے بچنا انتہائی ضروری ہے. اور آج کے سبق میں ہم نے کیا دیکھا، منافقانہ روش ایک، کافروں سے دوستیاں کرنا، کافروں سے ولایت کرنا، اور پھر ایسے انکار حق کیے ہوئے لوگوں کی محفل میں بیٹھنا بھی آج ہم نے دیکھا کہ یہ منافقانہ رویہ، زبان سے اللہ اللہ، زبان سے ذکر اور تسبیحات، نگاہوں سے قرآن کی تلاوت، اور ایسی محفلوں میں بیٹھ کے ان سب چیزوں کا مشاہدہ، نہ ہاتھ ہلتا ہے، نہ زبان ہلتی ہے، نہ دل میں کراہت ہوتی ہے، یہ نفاق کا معاملہ ہے. اللہ نے فرمایا جمع کرنے والا ہے المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، کافروں کو اور منافقوں کو، سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے میں سارے منافقوں اور کافروں کو جہنم میں اکٹھا کر کے جمع کر دوں. ذرا ترتیب دیکھ لیجئے، پہلے اللہ کس کا نام لے رہا ہے، جہنم میں جمع کرنے والا کہہ رہا ہے المنافقین، سارے کے سارے منافق، قلبہ پڑھنے پر پھر تکیہ لگا کے نہ بیٹھ جانا، نہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان ہوگا اور عمل نہیں ہوگا تو نفاق ہے، اگر عمل کرنے کا معاملہ نہیں کرو گے، تمہارے قول اور فعل میں تضاد ہے، تم ایمان کا دعویٰ کرتے اور ایمان کی تصدیق نہیں کرتے، یہ نفاق ہوگا، تو بھی بخشش کا معاملہ نہیں ہے. سارے کے سارے منافق، اور ڈالا پہلے کون جا رہا ہے، منافق پہلے اور کافر بعد میں. بتائیں، کسی ہینڈ بیگ میں پیکنگ کر رہے ہوتے ہیں، جو جوڑا نیچے ہوتا ہے اور ایک جوڑا اوپر ہوتا ہے، ہے نا، جو پہلے ڈالتے ہیں وہ کہاں ہوتا ہے، اوپر، جو پہلے ڈالا جاتا ہے وہ نیچے ہوتا ہے، نیچے والے کو نکالنا، جو آپ نے پہلے پہننا ہوتا ہے آپ اس کو کیا کرتے ہیں، آپ اس کو اوپر رکھتے ہیں، بعد میں پہننے والے کو نیچے رکھتے ہیں، بس یہی ترتیب ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم میں پہلے منافقوں کو ڈالیں گے، وہ نیچے ہوں گے، اور اوپر کافروں کے ڈالیں گے، وہ اوپر ہوں گے. نکلتے وقت نچلے والا نہیں، اوپر والا پہلے اور نچلے والا بعد میں نکلے گا. اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانتی انك تعلم من خائنة العين وما تخفي الصدور. یہ منافق تمہارے معاملے میں انتظار کر رہے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوئی تو آ کر کہیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے. یعنی جس طرف دنیاوی بھلائی ملتی ہے، جس طرف دنیاوی خیر ملتی ہے، جہاں مال ملتا ہے وہ اسی کے ساتھ چلے جاتے ہیں. تھالی کے بینگن ہیں نا، جہاں فائدہ ملتا ہے دنیا کی محبت ہے، آخرت کی تو محبت ہی نہیں ہے نا، حب دنیا دل میں. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوگی تو آ کر کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے. اگر کافروں کا پلڑا بھاری رہا تو ان سے کہیں گے کہ ہم تمہارے خلاف لڑنے پر قادر نہ تھے، اور پھر بھی ہم نے تم کو مسلمانوں سے بچایا. بس اللہ ہی تمہارے اور ان کے درمیان معاملے کا فیصلہ قیامت کے روز کرے گا، اور اس فیصلے میں اللہ نے کافروں کے لیے مسلمانوں پر غالب آنے کی ہرگز کوئی سبیل نہیں رکھی. ان المنافقین، بے شک سارے کے سارے منافق، منافقوں کی ایک اور صفت، یخادعون اللہ وہو خادعہم، دھوکہ دیتے ہیں اللہ کا، کلمہ پڑھ کے سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی سمجھ لے گا ہم کلمہ گویا، اور ہم قیامت کے دن امتی امتی کہتے ہیں ہم بھی نکل جائیں گے. وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، اور وہ دھوکہ دیتا ہے، چلو تم اس کلمے ہی کی ٹیک پر بیٹھے رہو، قیامت کے دن تمہیں حقیقت پتہ چل جائے گی. اور دھوکہ دینے والوں کا ایک طریقہ، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. منافقوں کی اب اگلی صفت کہ وہ کیا کرتے ہیں، کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کی طرف، قَامُوا قُسَالَى، تو وہ سستی سے کھڑے ہوتے ہیں. نمازوں میں سستی صفت ہے منافقوں کی. مومن نماز پڑھتا ہے، یظنون انہم ملاقو ربہم، وہ تو مومن معراج کی نیت سے، رب کی ملاقات سے، نیت سے، خشوع خضوع سے، شوق اور
سرور کے ساتھ جلدی لپک لپک کے نماز پڑھتا ہے، اس کا دل تو نماز اور مسجد سے جڑا ہے، عرش الہی کا متمنی ہے، امیدوار ہے، اس لیے خوش سلوبی سے نماز پڑھتا ہے، لیکن منافق ہے، وہ سستی سے نماز پڑھتے، اور دوسری مومن منافق کی نماز کیا ہے؟ وہ لوگوں کو دکھاوا کرتے ہیں، اور تیسری منافق کی نماز کی صفت کیا ہے؟ وہ نماز میں اللہ کا ذکر یاد اللہ کو نہیں کرتے، گویا نماز بھی منافق کے نفاق کا پیمانہ ظاہر کر رہی ہے۔ اصل میں یہ آیت بنیادی طور پر مدنی دور میں نازل ہوئی، اور مدینہ کے جو انٹرنل پولیٹکس اور سیاست ہے نا، اس کو سمجھیں گے تو پھر یہ آیت آپ کو سمجھ آئے گی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے، تو آپ کو پتہ ہے کہ عبداللہ بن ابی جو ہے اس کی تاج پوشی کی تیاری ہو رہی تھی، اور پھر ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ کے سربراہ بن گئے تو عبداللہ بن ابی اور اس کے جو تھالی کے چٹے بٹے تھے اس گروہ کو اقتدار سے محروم کر دیا گیا، تو یہ مخالف ہو گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اسلام کا طریقہ اور اسلام اور قرآن کے قوانین اور طریقے جو ہیں وہ مدینہ کی بستی میں رائج ہو گئے اور اسلامی ریاست بن گئی۔ مدینہ کی بستی میں اب ظاہر ہے وہ شخص زیادہ مقرب ہوگا، وہ فرسٹ گریڈ سٹیزن ہوگا جو مسلمان ہے، ایسا ہی تھا نا، جب ایک اسلامی ریاست بنی تو اسلامی ریاست کے اندر ظاہر ہے منظور نظر مقرب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب اور پسندیدہ ظاہر ہے وہی ہوں گے جو مسلمان ہوں گے۔ تو اس حالت میں مدینہ کے اندر کچھ لوگ جو منافق تھے، جو دنیا کی محبت رکھنے والے تھے، جن کے دلوں میں دنیا کی محبت، حکومت، عہدے، اقتدار کی محبت تھی اور حاکموں کے ساتھ قریب ہونے کے حریص تھے، انہوں نے یہ ظاہری فائدے لینے کے لیے کلمہ پڑھ لیا۔ مدینہ میں ایسے لوگوں نے جو صرف دنیا کی محبت، حکومت، عہدے، اقتدار کے چکر میں تھے، انہوں نے یہ دیکھا کہ یہاں تو کلمہ گو ہی لوگ وان اپ ہوں گے، انہوں نے کلمہ پڑھ لیا، لیکن ابھی ان کے دلوں میں ایمان اور اسلام داخل نہیں ہوا تھا، صرف زبان سے قولی طور پر مسلمانوں کی لسٹ اور فہرست میں شامل ہو کر مدینہ کی ریاست کے ٹاپ لیول کے فائدے اٹھانے کے لیے یہ کلمہ گو ہو کے مسلمان ہو گئے، حالانکہ حقیقی طور پر مسلمان نہیں تھے، یہ منافق تھے۔ لیکن اسلامی ریاست میں کسی کے مسلمان ہونے کے لیے صرف یہ کافی نہیں تھا کہ وہ یہ کہہ دے کہ میں کلمہ گو ہوں۔ مدینہ میں مسلمان مردوں کے مسلمان ہونے کے بعد یہ لازم تھا کہ وہ مسجد نبوی میں با جماعت نماز کے لیے بھی حاضر ہوں، کیونکہ حدیث نے بتا دیا تھا نا کہ اسلام اور کفر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے، یہ پیمانہ تھا۔ مدینہ کی بستی میں جو مرد با جماعت نماز کے لیے مسجد نبوی میں حاضر ہوتے تھے وہ مسلمان تھے، اور جو نہیں حاضر ہوتے تھے وہ مسلمان تصور ہی نہیں کیے جاتے تھے، وہ دائرہ اسلام سے خارج تھی۔ آج ہی آپ حدیث میں پڑھتے ہیں وَمَن تَرَكَهُ مُتَعَمَّدًا فَقَدْ خَرَجَ مِنَ الْمِلَّةِ، کہ جو نماز کو دانستہ، عمدن دانستہ چھوڑتا ہے، آپ نے فرما دیا وہ ملت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خارج ہے۔ تو یہی طریقہ مدینہ کی بستی میں رائج تھا۔ تو ٹو پروف دیم سیلز ٹو بی مسلمز کلمہ پڑھنا سفیشنٹ نہیں تھا، یہ منافقوں کو کیا کرنا پڑتا تھا؟ اپنے اسلام کو ثابت کرنے کے لیے، مسلمان میں ہونے کے دنیاوی فائدے مدینہ کی اسلامی ریاست میں حاصل کرنے کے لیے ان کو مسجد نبوی جانا پڑتا تھا، با جماعت نماز کے لیے حاضر ہونا پڑتا تھا۔ تو یہ منافق جو ہے نا، یہ سستی سے جاتے تھے، یہ آہستہ آہستہ جاتے تھے، اور ان کو بڑا بھاری اور گران لگتا تھا، اور صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے تھے تاکہ مسلمانوں کی صف میں شامل ہو کے مدینہ کی ریاست کے دنیاوی فائدے حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ تو بنیادی طور پر تو تبصرہ ان پر کیا گیا، لیکن زد پڑ گئی امت کے بہت سے لوگوں پر۔ گویا منافقانہ صفت پھر کیا ہے کہ جو شخص کلمہ پڑھنے کے باوجود نماز کیسے پڑھتا ہے؟ سستی کی نماز، چابک دستی سے، ہوشیاری سے، خوشی خوشی سے، برضا اور رغبت نہیں، نماز کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ چٹی سمجھ کر، بوجھ سمجھ کے پڑھتا ہے، یہ منافقانہ رنگ ہے۔ وہ جو حدیث آتی ہے نا کہ یہ منافق کی عصر کی نماز ہے کہ وہ بیٹھا سورج کو تکتا رہتا ہے، اور سورج جب غروب ہونے کو آتا ہے اور اپنی زردی پر آتا ہے، پھر وہ کہیں اٹھتا ہے اور اپنی چار رکعتیں پڑھتا ہے، اور اس میں کیا کرتا ہے، چار ٹھونگے مارتا ہے، اور اس میں کیا ہے، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ، اور اللہ کو بہت زیادہ یاد بھی نہیں کرتا۔ تو یہ سستی کی عصر کی نماز آپ نے فرمایا تھا، یہ منافق کی عصر کی نماز ہے۔ اور پھر یہی علامت ہمیں دوسری حدیث میں بھی دیکھی تھی نا کہ منافق پر فجر اور عشاء کی نماز بھاری ہے۔ تو گویا نماز پر کتنی اہم چیز ہے، یہ نماز جو جنت کی کنجی ہے نا، یہ نماز جو قیامت کے دن کا پہلا سوال ہے نا حقوق العباد میں،
جس کے لئے آپ نے فرمایا جعلت قرتعینی فی الصلاۃ کے میری آنکھوں کی ٹھنڈک کی نماز پہ رکھ دی گئی ہے. یہ نماز اگر ہے تو اسلام ہے اور اگر دانستہ ترک ہے تو کفر ہے. لیکن اگر سستی ہے, اگر نماز بھاری ہے, با جماعت نماز کی ادائیگی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ پھر نفاق ہے. فرق سمجھ آیا؟ نماز کیسا پیمانہ مرتب کر دیتی ہے. نماز ہے خوشی رضا رغبت کے ساتھ ہے, بغیر کسی بوجھ اور بغیر کسی مشقت کے سمجھی جا رہی ہے تو اسلام ہے, دانستہ ترک کی جا رہی ہے تو کفر ہے. اور اگر سستی کے ساتھ, ٹال مٹول کے ساتھ, بوجھ اور مشقت اور نعوذ باللہ ایک مصیبت سمجھ کر, چٹی سمجھ کر, وبال جان نعوذ باللہ سمجھ کر ادائیگی کی جا رہی ہے تو منافقت, یہ نفاق. نماز گویا پورے کے پورے ایمان کے لیول کو ٹائٹریٹ کر کے تھالی میں رکھ کے مجھے اور آپ کو پریزنٹ کر دیتی. ہم سب اپنے ایمان کے لیول کو چیک کرنا چاہتے ہیں, اپنی دین کی کیفیت کو چیک کرنا چاہتے ہیں, تو اپنی نمازوں کو, اپنی کیفیتوں کو, نماز کی کو پرکھ لیجیے. نماز کی طرف مومن خوشی سے آتا ہے, چابک دستی سے آتا ہے, رضا اور رغبت سے آتا ہے, منافق سستی سے آتا ہے. نماز بجھل لگتی ہے, نماز گراں لگتی ہے. میں بس اوقات یہ جملے اس لیے پڑھتی ہوں اور بولتی ہوں کہ لوگوں کو احساس ہو جائے. وہ جو نماز پڑھنے سے پہلے, ہاں پھر نماز آ گئی, ابھی تو پچھلی پڑھی تھی, اگلی پھر سے آ گئی, یہ کیا ہے؟ یہ ایک ناپسندیدگی کا اور یہ بوجھ کا احساس ہے. ہمیں اپنے جملوں کو بھی ری فریم کرنا ہے, کیونکہ جملے بیسیکلی ہماری ذہن کی عکاسی کر رہے ہوتے ہیں, اور محاسبہ بھی کرنا ہے. پھر وہ جملہ بس اوقات آپ نے سنا ہوگا, اف اللہ ابھی تو نماز بھی پڑھنی ہے, ہائے اٹھوں نماز پڑھوں, اوئے ہوئے ابھی تو وضو بھی کرنا ہے. ہے نا, آج آپ نے وضو کی اور نماز کی فضیلتیں دیکھی, بچائے اس کے کہ یہ پتا ہو کہ یہ وضو میرے گناہوں کو جھاڑے گا, وہ رضا رغبت نہیں ہے اور وضو کو ایک چٹی اور ایک بوجھ سمجھا جا رہا ہے. تو اس قسم کے جو سارے جملے اور ان جملوں کے پیچھے جو ذہنی کیفیت اور فریم آف مائنڈ ہے, یہ منافقانہ فریم آف مائنڈ ہے. نمازوں کو بوجھ اور چٹی سمجھنا, پھر صرف یہ نہیں, نماز ریا کے لیے پڑھنا, دکھاوے کے لیے پڑھنا. فویل للمصلین الذین یراؤن ویمنعون الماعون, دکھاوے کے لیے نماز. وہ مدینہ کے لوگ تو دکھاوا اس لیے کرتے تھے کہ مدینہ کے مسلمانوں کی فہرست میں نماز شامل ہو جائے. آج اگر دکھاوے کی نماز پڑھی جائے کہ میری شہرت ہو جائے کہ میں بہت نمازی ہوں اور میں بہت نیکوکار ہوں, یا دکھاوے کی نماز کیا تھی؟ آپ نے کیا فرمایا تھا؟ شرک, دجال کے فتنے سے برا فتنہ. آپ نے فرمایا شرک دجال کے فتنے سے برا فتنہ کیا ہے؟ کہ کوئی شخص ریا کی نماز پڑھے. اور ریا کی نماز کیا ہے؟ کہ کوئی شخص محض اپنا سجدہ یا اپنا قیام اور رکوع اس لیے لمبا کر لے کوئی دوسرا شخص اس کو دیکھ رہا ہے, اپنے نمازی ہونے کی شہرت کے لیے, اپنے نمازی ہونے کی ناموری کے لیے, اپنی نیکوکاری کے ڈنکے بجا کر کوئی دنیا کا عہدہ, کوئی دنیا کی عزت ناموری حاصل کرنے کے لیے, یا اپنے متقی ہونے کی ناموری کے لیے, اپنے عبادت گزار ہونے کی ناموری کے لیے, یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے یہ بھی منافقانہ آنسر ہے. یراؤن الناس, یہ شرک کیسے ہے؟ دکھاوے کی نماز شرک, یہ کیسے ہو گیا؟ کیونکہ نماز کس کے لیے ہے؟ انا صلاتی وَنُسُكِ وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اگر نماز اللہ کو دکھانے کے لیے, اللہ کے حساب کتاب اور سوال جواب اور اس کی جنت کی کنجی کے لیے نہیں, لوگوں کو دکھانے کے لیے, یہاں کا عہدہ اقتدار حاصل کرنے, یہاں کی ناموری حاصل کرنے کے لیے ہوگی, تو پھر اللہ کے ساتھ کسی اور کو, برادری کو, عہدے کو, اقتدار کو, حکومت کو شامل کر لیا, تو یہ کیا ہے؟ اللہ کی عبادات, اس کے اختیارات, اس کی صفات کے اندر شرک ہے. جب یہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو قسم ساتے ہوئے اٹھتے ہیں, محض لوگوں کے لیے دکھاتے ہیں. اور نماز میں اگلی چیز نفاق کیا ہے؟ کہ نماز کے دوران اللہ کو یاد نہیں کرتے. نماز میں ذکر الہی سے غفلت. نماز میں دل کپڑوں کے ڈیزائن سوچ رہا ہے, نماز میں دل حساب کتاب کر رہا ہے, گمی ہوئی چابی ڈھونڈ رہا ہے. لا یذکرون الا اللہ, اللہ کو یاد نہیں کرتے. دنیا کی باتوں کو یاد کرتے ہیں, کسی کی غیبتیں یاد کریں, کسی کا مذاق یاد کریں, کسی پر حسد کریں, اور نماز اسی حالت میں گزر گئی. یہ منافقانہ نماز ہے. منافقوں کی اگلی صفت کفر اور ایمان کے درمیان ڈاواں ڈول ہے. یعنی قرآن اور حدیث پڑھتے ہیں, دین اور احکامات کتابوں کو مانتے ہیں, قرآن کا الہ رہے
کیا کرنا فَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ شک نہ کرنا. لیکن وہ اس کو پڑھتے ہیں, کچھ کو مان لیتے ہیں کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں. ایمان اور کفر کے درمیان ڈاواں ڈول ہے, لا الہ الا اللہ ولا الہ الا, نہ پورے دین کی طرف ہے نہ پورے کفر کی طرف ہے, دونوں کے درمیان ڈاواں ڈول ہے, کنفیوزڈ ہے. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا, جسے اللہ ہی گمراہ کر دے پھر تمہیں اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ملے گا. گویا منافقانہ روش قرآن اور حدیث کے تعلیمات کو جاننے سمجھنے کے بعد کنفیوزڈ ہیں, ڈاؤٹ فل ہیں, انڈیسائیڈڈ ہے, شور نہیں ہے, کنوکٹڈ نہیں ہے, کنوینسڈ نہیں ہے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے اور یہ میرے لیے ایسا ہی ہے. معاشرہ بھرا پڑے اور پھر یہ لا الہ الا ولا الہ الا, یہ کس طرح ہے؟ اصل میں ہوتا کیا ہے, منافقانہ روش کیا ہے؟ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کو پڑھتے ہیں, جنت جہنم کے تذکرے پڑھتے ہیں, کچھ فکر آخرت آتی ہے, کچھ ہر سے جنت آتی ہے, جنت کے راستے کی طرف چل پڑتے ہیں, صراط مستقیم کی طرف چل پڑتے ہیں. کیونکہ کلمہ گو ہوتا ہے نا منافق, تو کلمہ گو ہے, قرآن و حدیث کی تعلیمات سنتا ہے, ہائے جہنم سے خوف آتا ہے, جنت کی ہرس آتی ہے, صراط مستقیم پر چلتا ہے. جب صراط مستقیم پر چلتا ہے پھر کیا ہوتا ہے؟ کچھ نقصان ہو جاتا ہے, کچھ مذاق اڑایا جاتا ہے, کچھ فائدہ ہاتھ میں چھوڑ, نا میں پہلے جیسے ہی بھلی, پھر واپس اپنے دنیا کے راستے پر آ جاتا ہے. نہ پورا دنیا داری کے راستے پہ چلتا ہے, نہ پورا دینداری کے راستے پہ چلتا ہے. دین کے راستے پہ چلتا ہے نقصان اور مصیبتیں اور دکھ اور غم آتی ہیں, تو دنیا داری کے راستے پہ چلتا ہے. دنیا داری کے راستے پر آئے تو فکر آخرت کبھی کبھی کھٹکتی ہے, تو پھر دینداری پر چلتا ہے. نہ وہ ادھر کا رہا نہ وہ ادھر کا رہا, یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کی دنیا بھی گئی اس کی آخرت بھی گئی. یہ ہے منافق کا انجام, اس کی دنیا بھی گئی اس کی آخرت بھی گئی. اگر یکسو ہو کے اسلام کے رستے پر چلتا تو جنت کا ٹھکانہ پاتا, اور اگر یکسو ہو کے صرف دنیا ہی بناتا تو شاید دنیا تو بنا لیتا. کافر دنیا بنا لیتا ہے, مومن جنت آخرت بنا لیتا ہے, منافق نہ دنیا بناتا ہے اور آخرت بھی بگاڑ لیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ حقیقتیں سمجھنے اور ان سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ نے پھر نفاق کا ایک اور حکم بتا دیا, یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان لانے والو, منافقانہ کام نہ کرنا. لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المومنین, مومنوں کو چھوڑ چھوڑ کے کافروں کو اپنا ولی نہ بنا لینا. دوہرا لیں, کون کون سی ہیومن ریلیشن شپس ہیں؟ اللہ نے اجازت دی ہے مومن مسلمان سارے انسانوں کے ساتھ, کافروں فاسقوں فاجروں مسلمانوں منافقوں سب کے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہے, معاملات بھی کر سکتا ہے, مدارات بھی کرے گا, مواسات بھی کرے گا. میں وضاحت پہ نہیں جاؤں گی, کیا کیا کر سکتے ہیں, کر سکتے نہیں ہیں, کرنے ہیں. معاملات بھی کرنے ہیں, مدارات بھی کرنی ہے, مواسات بھی کرنی ہے. کیسے کرنے ہیں؟ حسن سلوک سے کرنے ہیں, حسن اخلاق سے کرنے ہیں, حسن معاملات سے کرنے ہیں, بہترین طریقے سے کرنے ہیں تاکہ دین کی دعوت لانچ ہو, لوگ ہمارے اخلاق سے متاثر ہو کے اسلام کی طرف آئیں. یہ تینوں قسم کے ابتدائی ہیومن ریلیشن شپس تو مسلمان سب سے رکھے گا, رکھ سکتا ہے اور رکھے گا, لیکن ولایت مسلمان صرف اور صرف مومنوں کے ساتھ کرے گا, منافقوں کے ساتھ بھی نہیں کرے گا, کافروں فاسقوں فاجروں کے ساتھ بھی نہیں کرے گا, اہل کتاب کے ساتھ بھی نہیں کرے گا. ولایت دلی دوستی, راز و نیاز, مشاورت اور کسی کو کاپی کرنا, یہ مومن خاص الخاص صرف مومنوں کے ساتھ کرے گا. اللہ نے فرمایا, کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کو اپنے خلاف صریح حجت دے دو؟ یاد رکھ لیجئے, اگر مسلمانوں نے مومنوں کو چھوڑ کے کسی اور کے ساتھ ولایت کا معاملہ اختیار کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنے خلاف صریح حجت دینے کا جواز معاملہ ہوگا. اللہ نے فرمایا, جس کے خلاف اللہ کے پاس صریح حجت ہو گئی, مسلمانوں کو چھوڑ کے وہ کافروں اور دوسروں کے ساتھ ولایت کرے گا, اللہ کو اس کے خلاف حجت مل جائے گی, اور جس منافق کے خلاف اللہ حجت پائے گا اس کا انجام کیا کرے گا؟ پھر پڑھ لیجئے آج کی یہ دونوں آیات, منافقوں کا ایک بڑا ہیبت ناک دل دہلا دینے والا انجام نفاق کا بتا رہی. پیچھے بتایا تھا, ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیع. اللہ سبحانہ تعالیٰ نو ڈاؤٹ ریسٹ شیور, اللہ منافقوں اور کافروں کو سب کو جہنم میں جمع کرنے والا. یہاں پر اس کی مزید وضاحت, ان المنافقین, وہ جامع جو جمع کرنے والا ہے وہ مزید بتا رہا ہے, اس میں شک کوئی نہ کرنا.
المنافقین, سارے کے سارے منافق, جھوٹے, خائن, بد عہد, بد زبانی, بد کلامی کرنے والے, ایسی فحش محفلوں میں بیٹھنے والے, دوستیاں اور ولایتیں ان کے ساتھ کرنے والے, جہاد کی کمیاں اور کوتاہیاں کرنے والے, نمازوں کی سستیاں اور ریا کرنے والے, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. پچھلی آیت میں انہوں نے دیکھا تھا کہ پہلے میں منافقوں کو ڈالوں گا پھر میں کافروں کو ڈالوں گا, وہاں سے ہی ہمیں بات سمجھ میں آگئی تھی, جو پہلے ڈلے گا وہ نیچے اور بعد والا اوپر. اب یہاں پہ اللہ نے مزید اس کو کلیئر کر دیا, سارے کے سارے منافق کہاں ہوں گے, بیچ درجے میں, اسفلی, سب سے نچلے. منافق جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے, من النار, نار میں سے. کتنا گہرا ہے جہنم کا گڑا. ویل, حدیث میں آتا ہے نا کہ ویل جو جہنم کی ایک سب سے گہری کھائی ہے. جہنم کی گہری کھائیوں کی گہرائی کتنی ہے؟ حدیث میں آتا ہے کہ جہنم اتنی گہری ہے کہ ایک پتھر اگر جہنم میں پھینکا گیا تو 70 سال کی مسافت طے کر کے اس کی تہ میں پہنچے گا. اتنا گہرا ہے جہنم کا گڑا. اور اس جہنم کے گڑے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں منافقین کہاں ہوں گے؟ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. اللہم طہر قلبی من نفاقی, اللہم طہر قلبی من نفاقی, وعملی من الریائی, ولسانی من القذبی, وعینی من الخیانتی, انک تعلم من خائنت العین وما تخفی الصدور. جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. شیطان ہے نا, ساتھ لگا ہوئے, بس اوقات وہ یہ خام خیالی ڈال دیتا, کوئی نہیں کوئی نہیں, وہاں تمہیں کوئی نہ کوئی تو مددگار مل جائے گا. امتی ہو بھائی, ہاں اللہ نے آگے کیا بتا دیا, وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا. یہ جن کو جہنم کے سب سے نچلے درجے میں جن منافقوں کو میں ڈالوں گا نا, تم ان کے لیے کوئی مددگار نہیں پا سکو گے. استغفر اللہ ربی, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک. الا الذین تابوا. نفاق بہت ہی بڑی ناپسندیدہ حالت ہے, لیکن ہمارا دین ہمیشہ اس انجام کے بعد امید دلا دیتا ہے. نفاق کرو گے, شرک کرو گے, کفر کرو گے, بت پرستی کرو گے, جو بھی کرو گے, کیا خیال ہے؟ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. یہ ہے وہ وعدہ, اتنے گھمبیر نفاق کے عمل کرو گے لیکن تمہارے پاس توبہ کا در کھلا ہے. اِلَّذِينَ تَابُوا. تمہیں منافقوں کی صفات, ایک قرآن پڑھنے والوں, قرآن کے طالب علموں, تمہیں منافقوں کی صفات زندگی کی مولت عمل میں اللہ کھول کھول کے دکھاتا ہے, اس لیے تاکہ اگر کوئی رنگ ہے تو پہچان لو اور کیا کر لو, تائب ہو جاؤ. رنگ ہے تو پہچان لو, اس رنگ کا انجام دیکھ کر تائب ہو جاؤ. اِلَّذِينَ تَابُوا. کیا نفاق سے صرف استغفر اللہ توبہ؟ نہیں, توبہ کا طریقہ کیا ہے؟ الذین تابوا واصلحوا. توبہ کے بعد اصلاح کریں, اور اصلاح کیا ہے؟ واعتصموا باللہ, اور اللہ کو تھام لیں. واخلصوا دینہم للہ, اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں. فاولائک مع المومنین. چاہے کتنا بڑا نفاق تھا, چاہے کتنی منافقانہ رویش تھی, اگر توبہ کرنے کے بعد اصلاح کر لیں گے, ان صفات کو چھوڑ کر اصلاح کر لیں گے, اللہ کو تھام لیں گے, اللہ کی اطاعت کو تھام لیں گے. وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا, وَمَنْ يَغْفُرْ بِالطَّاغُوتَ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا. جس نے اللہ کو تھام, جس نے اللہ کو تھام لے گا, توبہ کرے گا, توبہ کے بعد اصلاح کی نیت کرے گا, اور اصلاح کی نیت کر کے اللہ کو, اللہ کے احکامات کو, اللہ کی تعلیمات کو تھام لے گا. وَأَخْلَصُ دِينَهُمْ لِلَّهِ, اور پھر اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لے گا. یہی لوگ مومن ہیں. چاہے پہلے کتنا نفاق کرتے رہے, چاہے کتنے کٹڑ کی نفاق کی صفتیں ان کے اندر رہیں, لیکن جب توبہ کر کے اصلاح کر کے اللہ کے احکامات کو تھام کے دین کے اندر مخلص ہو کے خلوص, یہ ہے توبہ کا طریقہ.
یہ ہے توبہ کا طریقہ, اور اس ہی آیت سے صحیح سینس میں توبہ کا اصول اور طریقہ سمجھ آتا ہے. توبہ اور استغفار صرف توبہ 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 زبان کی توبہ نہیں ہے. توبہ کیا ہے؟ دل کی حالت. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ النصوح, یہی ہے توبۃ النصوح. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا تھا نا کہ یہ توبۃ النصوح کیا ہے, تو حضرت عمر نے فرمایا تھا کہ توبۃ النصوح یہ ہے کہ گناہ کرنے کے بعد جب انسان توبہ کرے تو گناہ کے کرنے کا نہیں, گناہ کا ارادہ بھی نہ کرے. گناہ کا ارتکاب نہیں, گناہ کا ارادہ کرنے سے بھی پرہیز کرے, یہ ہے توبۃ النصوح. ایک لباس پہن لیا تو وہ بے حیائی کا لباس جو چھوڑا تھا اپنی اصلاح سے پہلے, اس لباس کے پہننے کا ہی نہیں, اس لباس کو پہننا صرف توبہ کی کمی نہیں ہے, اس لباس کو پہننے کا ارادہ بھی نہیں کرنا, یہ ہے توبۃ النصوح. ایک خاص محفل میں بیٹھنے کا ارادہ چھوڑ دیا, کچھ محفلوں میں حاضر ہوتے رہے, کچھ محفلوں میں بیٹھتے رہے, وہاں شاید کچھ لطف اور سرور بھی محسوس کرتے رہے, لیکن یہ آیات پڑھنے کے بعد ان محفلوں کو صرف چھوڑنا نہیں ہے, ان محفلوں میں جانے کے ارادے کو بھی ترک کر دینا, یہ ہے توبۃ النصوح. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ توبہ ایسے کرو کہ توبہ کے بعد اصلاح کر لو, اللہ کے احکامات اور اس کی تعلیمات کو تھام کے اپنے دین کو پھر اس ہی کے لیے خالص کر لو گے, تو پھر جب ایسا ہوگا تمہارا معاملہ ہی مومنوں کے ساتھ ہوگا. جب کافروں اور منافقوں کا سا معاملہ کرتے تھے تو انجام انہی کے ساتھ تھا, اب مومنوں کے ساتھ معاملہ کرو گے, فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, تو پھر انجام کیا ہوگا؟ مومنوں ہی کا سا تو انجام ہے. وَسَوْفَ يُعْطِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا, پھر ان قریب چاہے وہ زندگی میں کتنا بڑا منافق اور کتنا پکا رچا بچہ منافق کیوں نہ, جب وہ توبہ کر کے اصلاح کر لے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا حساب کتاب معاملہ مومنوں کے ساتھ کریں گے. کیوں؟ ما یفعل اللہ بعذابکم, اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ ان شکرتم و آمنتم, اگر تم اللہ کے شکر گزار بندے بن کے رہو گے, اس کے احکامات پر ایمان لاتے رہو گے, تو اللہ کو کیا پڑی کہ تمہیں بغیر وجہ کے جہنم کی آگ میں ڈالے؟ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ عذاب سے بچنے کے دو طریقے, ایمان اور شکر. ایمان اور شکر یہ وہ دو لازمی چیزیں ہیں, اور یاد رکھیے گا ان شکر تم پہلے ہے, آمن تم بعد میں ہے. یاد رکھیے گا ایمان اور اعمال صالحہ کی سیڑھیاں مومن تبھی چڑھتا ہے جب پہلے شکر کا طریقہ زندگی میں رائج ہو. وکان اللہ شاکرن علیما, تم ایمان لا کے اللہ کے احکامات کو مان کے اس کے صابر شاکر بندے بن کے تو دیکھو, ایمان لاؤ گے اس کی اطاعت کرو گے اس کے شکر گزار بندے بنو گے, تو وہ تمہارے رویوں کا بہت قدردان ہے. اور قدردان کیسے نہ ہو, علیما بھی تو ہے, تمہارے سارے رویوں کو جانتا بھی تو ہے. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول, لا يحب الله, چھویں سپارے کے بالکل شروع میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت کا ایک پیمانہ سمجھا رہے ہیں. پیچھے ہمیں ہماری محبتوں کا پیمانہ سکھایا گیا کہ اپنی محبتوں کا پیمانہ کیسے کرو, کن کے ساتھ ملو کن کے ساتھ نہ ملو, کن کی محفلوں میں جاؤ کن کی محفلوں میں نہ جاؤ. اب اللہ اپنی محبت کا ایک پیمانہ سمجھا رہے ہیں کہ اللہ محبت نہیں کرتا. الجہر بسوئی من القوم, اللہ کو پسند نہیں, اللہ کے محبوب نہیں, اللہ کے محبوب بندوں کی سب سے نکل جائیں گے وہ شخص جو بدگوئی پر زبان کھولے گا. اللہ محبت نہیں کرتا, اللہ پسند نہیں کرتا, اللہ محبوب نہیں رکھتا اس کو یا بدگوئی پر زبان کھولنے والے کو, الا من ظلم, سوائے وہ شخص جس پر ظلم ہو گیا. مظلوم تو کسی حال میں بدگوئی کر سکتا ہے, لیکن جو مظلوم نہیں ہے نا اس کو بدگوئی اس کے لیے اللہ پسند نہیں کرتا. وہ اللہ کے محبوب بندوں کی سب سے وہ نکل جائے گا اگر وہ بدگوئی کرتا ہے. سوئی من القول, بری بات کی, گناہ کی بات. کون کون سی باتیں ہیں؟ بدگوئی, جھوٹ. ظاہر ہے یہ رویے اور زبان کی یہ فتنے اللہ کے محبوب بندوں کی صف میں سے نکالنے کا ذریعہ بنیں گے, اس لیے اس فہرست کو مکمل طریقے سے سمجھنا ضروری ہے نا, کیونکہ لا یحب اللہ کا معاملہ ہو جائے گا اگر زبان سے بد گوئی ہو گئی. بد گوئی کے زمرے میں کون کون سی چیزیں آئیں گی؟ سب سے پہلے جھوٹ, کیونکہ جھوٹ کیا ہے, زبان سے بولا جانے والا جھوٹ کیا ہے؟ ام الخبائث. جھوٹ سے بچو,
کیونکہ جھوٹ برائی کی طرف لے جاتا ہے اور برائی جہنم کی طرف لے جاتی ہے. انسان جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا نام ہی جھوٹوں کی صف میں شامل کر دیا جاتا ہے. تو لہٰذا بدگوئی اور بری طرح کی کیوی باتیں, بدگوئی یعنی بری طرح کی کیوی بات, ناپسندیدہ بات, ناپسندیدہ بات وہ ہوگی جس کا انداز ناپسندیدہ ہوگا یا جس کے موضوعات ناپسندیدہ ہوں گے. یہی ہوگا نا, بری بات کون سی ہے؟ جس کا انداز برا ہے یا جس کے موضوعات برے ہیں. تو بدگوئی میں پہلی چیز جھوٹ, پھر بدگوئی بدتمیزی, بد زبانی, بد اخلاقی, بد کلامی, گالی, گلوچ, لان تان, تشنے, شکوے, شکایتیں, تومتیں, چغلیاں, بہتان, مذاق اڑانا, کسی کا استہزاء کرنا, کسی کا دل دکھانا, یہ سب کیا ہے؟ یہ سب بدتمیزیاں, بد اخلاقیاں, بد زبانیاں بدگوئی کے زمرے میں شامل ہیں. پھر اسی طرح بدگوئی میں بے حیائی, فحاشی اور بدکاری کے قصوں, کہانیوں, لطیفوں, واقعات کو زبان پر لانا, یہ بھی بدگوئی کے زمرے میں شامل. بات کا طریقہ, بات کے موضوعات, دونوں میں حسن اور دونوں کے اندر نیکی اور خیر کا پہلو موجود ہونا چاہیے. مومن کی زبان سے کسی قسم کی بدی کا عنصر نہ اس کے انداز میں, نہ اس کے لہجے میں, نہ اس کے موضوعات میں, اور نہ ہی بدی کا عنصر اس کے اثرات میں ہونا ضروری ہے. مومن کی گفتگو نہ انداز میں بد ہوتی ہے, نہ اس کے لہجے میں بدی ہوتی ہے, نہ اس کے موضوعات میں بدی اور شر ہوتا ہے, اور نہ ہی اس کے پیدا ہونے والے اثرات میں کسی بدی کا امکان ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ واضح طور پر فرما رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا کہ آدمی بدگوئی پر زبان کھولے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بنیادی طور پر سورہ حجرات اور حفاظت لسان کے احکامات کو بڑی سمری کے ساتھ ایک کمپریہنسو طریقے سے بیان کریں. وہ جو کہا گیا نا کہ گفتار ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو, بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو. یہ سب ہم سب لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ میں تو بڑی اچھی بات کرتی ہوں, میں تو بڑی ریفائنڈ ہوں, میں تو بڑی پولائٹ ہوں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان نالائکوں کو جن کو ناز ہے اپنی بات کرنے کے طریقے پر, اور اصل میں ان کو بات کرنے کا طریقہ نہیں آتا, ان کو بات کرنے کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ بات کرنے کے موضوعات, انداز, لب و لہجے اور اثرات میں بھی تمہیں کسی بدی کے اثر سے بچ کے رہنا ہے. ہاں, اگر کسی پر ظلم ہو جائے, اور اللہ سب کچھ سننے اور جاننے والا, یعنی مظلوم اگر کسی حال میں کچھ بدگوئی کر لیتا ہے اپنے ظلم کو دور کرنے کے لیے, کسی کی معاونت لینے کے لیے, ظلم کو مٹانے کے لیے, یا ظالم کی مخالفت کرنے کے لیے, اگر مظلوم کسی حد تک کچھ بدگوئی کر لیتا ہے, کسی کے پیٹھ پیچھے بات کر کے اپنے ظالم کے خلاف مدد کرنے کے لیے معاملہ کر لیتا ہے, تو اللہ سننے اور جاننے والا ہے. مظلوم ہونے کی صورت میں اگر کچھ تم کو بدگوئی کا حق ہے, لیکن ویسے مظلوم ہونے کی صورت میں بھی کیا کرو, اگر تم ظاہر اور باطن میں بھلائی ہی کیے جاؤ یا کم از کم برائی سے درگزر کرو, تو اللہ کی صفت بھی یہی ہے, وہ بڑا معاف کرنے والا ہے, حالانکہ سزا دینے پر پوری قدرت رکھتا ہے. جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں سے کفر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق کرے, اور کہتے ہیں کہ ہم کسی کو مانیں گے اور کسی کو نہیں مانیں گے, اور کفر اور ایمان کے بیچ میں ایک راہ نکالنے کا ارادہ کرتے ہیں, وہ سب پکے کافر ہیں. ایسے کافروں کے لیے ہم نے وہ سزا مہیا کر رکھی ہے جو انہیں ذلیل اور خوار کر دینے والی ہوگی. بخلاف اس کے وہ لوگ جو اللہ اور اس کے تمام رسولوں کو مانیں گے, ان کے درمیان تفریق نہیں کریں گے, ان کو ہم ضرور ان کی اجر عطا کریں گے, اور اللہ بڑا درگزر فرمانے والا اور رحم کرنے والا ہے. اللہ اور اللہ کے رسولوں کے حوالے سے ایک خاص رویہ اپنانے والوں کو اللہ سبحانہ تعالی کافر کہہ کر پکار رہے ہیں, اور ایسے کافروں کا انجام ذلیل و خوار کرنے والے انجام کا تذکرہ ان کے لیے فرما رہے ہیں. میں پھر دوہرا رہی ہوں, اللہ اور اللہ کے رسولوں کے ساتھ ایک خاص معاملہ اور ایک خاص رویہ روا رکھنے والوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کافر کہہ کر پکار رہے ہیں, اور ان کافروں کے لیے وعید کیا دی جا رہی ہے, ذلیل و خوار کرنے والے رسوا کن کے عذاب کی وعید سنائی جا رہی ہے. کوئی کبیرہ گناہ ہے, یہ کیا رویہ ہے؟
کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسولوں کے درمیان تفریق کرتے ہیں. رسولوں کے درمیان تفریق کرنا شریعت ہمیں اجازت نہیں دیتی. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ بقرہ کی آخری آیات میں مومنوں کی صفت کیا سنائی تھی؟ لا نفرق بین احد من رسلہ. اللہ کے رسولوں کے درمیان کسی میں کوئی فرق نہیں کرتے, سب کی عزت ادب اور احترام کا معاملہ جو ہے وہ رائج. یومنون بما انزل علیک وما انزل من قبلک وبالآخرت ہم یوقنون. تمام نبیوں پر, تمام ان کی الہامی آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ہے. نبیوں میں فرق نہیں کرنا, جو نبیوں میں تفریق اور تفرقہ کرے گا وہ بھی کفر. لیکن اس کے علاوہ ایک اور بات ہے, اللہ اور اللہ کے رسولوں کے درمیان فرق کرنا یہ بھی کفر کا معاملہ ہے. اللہ کو مان کے اللہ کے رسول کی نہ ماننا کفر کا طریقہ ہے, اور یہ خاص شکل میں رائج ہے. مشرکین مکہ میں تو رائج تھا, اللہ کو مانتے تھے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو ماننے کا انکار کرتے تھے. آج بھی ہمارے معاشرے میں یہ طریقہ رائج ہے, اور خاص طور پر ایک باقاعدہ تحریک کی شکل میں بھی رائج ہے. تحریک کے بھی شکل میں رائج ہے, اور افراد کے رویے کی شکل میں بھی یہ رویہ نظر آتا ہے. مثلا آپ دیکھیں, انفرادی سطح پر یہ رویہ قرآن کو ماننا اور حدیث کو معتبر نہ سمجھنا, یہی اللہ اور اللہ کے رسول میں فرق ہے. آپ نے بہت دفعہ یہ رویہ دیکھا, سنا یا ایکسپیرینس کیا ہوگا. بس اوقات لوگوں کو صحیح احادیث کا حوالہ دے کر, صحیح مستند حدیث کا حوالہ دے کر بات سمجھائی جاتی ہے. لباس کی بات, سود کی بات, شراب کی حرمت کی بات, پردے کے احکامات کی بات, موسیقی کے حوالے سے بات سمجھائی جاتی ہے, اور جب مستند صحیح احادیث کے حوالے سے بات کوٹ کی جاتی ہے, حوالہ دے کر, حدیث کی سند دے کر بات متن بیان کیا جاتا ہے, اس کے بعد لوگ کہتے ہیں نہیں یہ تو حدیث ہے, ہمیں کوئی قرآن کی آیت کا حوالہ دیں, یہ کیا ہے. ہم قرآن کو مانیں گے, اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ہم حدیث کو نہیں مانتے. یہ فردن فردن رویہ آج نظر آتا ہے, اور لوگوں کے دلوں میں وہ شکوک اور شبہات, اور ایک باقاعدہ ایک ویو آف پروپیگیشن جو کہا جاتا ہے کہ حدیث شاید محفوظ نہیں ہے, اور پھر باقاعدہ منکرین حدیث کے استدلال اور ان کے جواز اور ان کے بحث, جو میں آپ کو حدیث کی کتاب سے پہلے ہم نے واضح طور پر بہت ڈیٹیل سے پہلے پڑھے کہ منکرین حدیث کیسے کیسے اعتراضات لگاتے ہیں کہ دو سو تین سو سال تک حدیث جو ہے وہ گوشہ خمول میں پڑھی رہی اور لکھی نہیں گئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 200-300 سال کے بعد حدیث لکھی گئی, تو گویا شاید حدیث محفوظ نہیں ہے اور اس کے اندر لیٹرل چیزوں کی شمولیت ہو گئی, تو لہٰذا ہم حدیث کو نہیں مانتے, یہ محفوظ نہیں ہے. قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیا اور وہ محفوظ ہے, ہم صرف حدیث کو نہیں مانیں گے, ہم قرآن کو مانیں گے. تو یہ رویے موجود ہیں ہمارے معاشرے میں. یہ قرآن اور حدیث کے درمیان تفرقہ, ایک کو ماننا اور دوسرے کو نہ ماننا, ایک کو معتبر جاننا, ایک کو قابل اعتماد جاننا, ایک کو رہنما ماننا اور دوسرے کو رہنما اور قابل اعتماد اور معتبر نہ ماننا, یہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں فرق ہے. یہ کفر ہے, یہ کبیرہ گناہ ہے, اور اس پر جہنم کی وعید ہے. لیکن اس کے باوجود اس کے علاوہ ایک باقاعدہ تحریک بھی موجود ہے. ایک شخص جس کا نام اسلم جیراج پوری, اسلم جیراج پوری نامی ایک شخص نے قرآن کافی تحریک کے نام سے ایک تحریک کا آغاز کیا ہے, اور یہ قرآن کافی تحریک کے ماننے والوں کا بنیادی خیال یہ ہے کہ ہم صرف قرآن کو مانیں گے, ہمیں حدیث کو ماننے اور اس سے استدلال کی ضرورت نہیں, ہمیں قرآن ہی کافی ہے, اور وہ کوئی بھی طریقہ حدیث اور سنت کا ماننے کو تیار نہیں ہے. اس تحریک کا باقاعدہ نظام, اس کا نام موجود ہے قرآن کافی تحریک, اور تحریک کا وجود موجود ہے. ایسے قرآن کافی تحریک والوں کو صرف یہ پوچھ لیا کریں, اگر کہیں آپ کا معاملہ ہو تو ان سے صرف پوچھ لیں کہ اگر آپ صرف قرآن کو مانتے ہیں تو پھر آپ دین اسلام کی وہ پہلی عبادت, وہ پہلا ستون کیسے کرتے ہیں؟ جب تک قرآن کے ساتھ حدیث اور سنت کو ملا کر دیکھا نہیں جائے گا, دین مکمل ہو ہی نہیں سکتا. قرآن کی تشریح, قرآن کی توضیح حدیث اور سنت ہی کرتی ہے, تو اس کے واقعات, اس کے احکامات, اس کے پیغام, اس کے معنی, اس کے مفہوم, اس کے سبق واضح ہوتے ہیں.
جب تک حدیث کے ساتھ قرآن کو ملا کر نہیں پڑھا جائے گا معانی مفہوم پیغام اصول طریقہ احکامات واضح نہیں ہو سکتے سب سے بڑی بات نماز کا طریقہ ہی رائج نہیں ہو سکتا اگر صرف قرآن سے اخذ کر کے نماز پڑھنی ہے تو قرآن تو نماز ہمارے دین کی اس پہلے ستون کے لیے کیا طریقہ کہتا ہے اقیم الصلاۃ پھر قرآن میں حکم آتا ہے ورکعوا مع الراکعین پھر حکم آ جاتا ہے حافظوا الصلاۃ قوموا للہ قانتین نماز کے لیے اذان کیسے دی جائے گی نماز کے وقت کی خبر لوگوں کو کیسے دی جائے گی اذان کے کلمات کیا ہوں گے نماز کا وقت کیا ہوگا پریسائز اوقات سٹارٹنگ اینڈنگ ہر نماز کے وقت کی کیا ہوگی وضو اللہ نے تو فرما دیا چار اعضائے وضو کا نام لے کر وَمْسَحُوا بِرَعُوسَكُمْ سر کا مسا کیسے ہوگا وضو کا طریقہ اذان کا طریقہ نماز کے اوقات کا تعین اور سب کچھ سارا کچھ بھی اگر ادھر ادھر سے کہیں سے پکڑ کے کر لیا جائے تو نماز پڑھی کیسے جائے گی ہاتھ کہاں باندھیں گے ہاتھوں کی انگلیوں کی پوزیشن پوسچر کیا ہوگا قیام کیسے ہوگا رکوع کیسے ہوگا سجود کیسے ہوں گے تشہد کیسا ہوگا اگر صرف قرآن کو پکڑ کے نماز پڑھنے کی کوشش کی گئی تو سب کی نمازوں کے طریقے رکوع سجود قیام سب فرق ہوں گے جس کا دل جیسے کرے گا وہ سجدہ کرے گا جس کا دل کرے گا سجدہ کرے گا جس کا دل کرے گا رکوع اور کیفیت میں کرے گا اب سب سے بڑھ کے رکوع میں کیا پڑھنا ہے سجود اور قیام میں کیا پڑھنا ہے سلام کیسے پھیرنا ہے نگاہ کہاں رہے گی ہاتھ کہاں رہیں گے پاؤں کیسے رکھے جائیں گے یہ سب کہاں سے ہے جب دین کا یہ بنیادی ستون ہی نہیں چل سکتا قرآن کے اکیلے احکامات کے ساتھ پہلی عبادت ہی نہیں ہو سکتی قرآن کے بذات حدیث اور سنت کو ملائے بغیر تو قرآن کافی کیسے ہے اتطہور شطر الایمان طہارت نصف ایمان ہے غسل کا طریقہ وضو کا طریقہ حیض کے مسائل تیمم کے طریقے یہ سب کہاں سے آتے ہیں یہ سب کے سب ہمیں حدیث اور سنت کے ذریعے ہی تو ملتے ہیں روزوں کے احکامات حج کے احکامات زکوٰۃ کے صدقات کے خیرات کے احکامات صبح و شام کے بود و باش کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا یہ کہاں سے ملتا ہے شریعت مکمل نہیں ہو سکتی جب تک اللہ کے کلام اور قرآن کے ساتھ حدیث اور سنت کی تعلیمات کی آمیزش ہو تو یہ کہہ دینا کہ ہمیں قرآن کافی ہے یہ صریحاً کفر ہے یہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان تفریق ہے ہم ایک کو مانیں گے ہم دوسرے کو نہیں مانیں گے چاہے یہ فردی سطح پر ہو چاہے ایک تنظیمی سطح پر ہو چاہے ایک تحریک کی سطح پر ہو یہ کفر ہے اور ایسا کفر کرنے والوں کا وعید اور انجام میں اور آپ خود سے نہیں اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں وہ سب پکے کافر ہیں شریعت کیا مطالبہ کرتی ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول لعلکم ترحمون من یطع اللہ و رسولہ فقد فاز فوزا عظیما و من یعص اللہ و رسولہ فقد ضل ضلالا بعیدا تو لہذا اللہ کی اطاعت کو مشروط کر دیا گیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کے ساتھ اللہ کی اطاعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اللہ سبحانہ وتعالی کی اطاعت ممکن نہیں ہے جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ ہو قرآن قرآن ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ قرآن ہے اللہ نے قرآن کی بھی حفاظت کی ہے اور نمونہ قرآن کی حفاظت بھی کی ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَى آپ اپنی خواہشات نفس سے نہیں بولتے تھے آپ وحی کے ذریعے بلوائے جاتے تھے تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی اور ذکر کی حفاظت کا ذمہ لیا قرآن اور نمونہ قرآن دونوں کا ذریعہ جو ہے وہ کیا ہے وحی الہی ہے اللہ نے سب کی حفاظت کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جو جانے سے انکار کریں گے صحابہ نے فوراً پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امتوں میں سے کون جنت میں جانے کا انکار کرے گا آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا اور جس نے میری اطاعت سے منہ موڑا اس نے گویا جنت میں جانے سے انکار کر دیا یہی ہے وہ بات
جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے درمیان فرق کر دیا، اس نے اپنے رویے سے جنت میں جانے سے انکار کر دیا، اور اللہ نے فرما دیا وہ پکے کافر ہیں، اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے سزا مہیا کر رکھی ہے جو انہیں ذلیل و خوار کرنے والی ہے. بخلاف اس کے جو لوگ اللہ اور اللہ کے رسول تمام ہی رسولوں کو مانیں گے، ان کے درمیان تفریق نہیں کریں گے، ان کو ہم ضرور ان کے اجر عطا کریں گے، اور اللہ بڑا درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.